औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब, आज 4 मार्च 2026 की तारीख है। रमज़ान स्पेशल का एक और हमदिया और नातिया मुशायरा लेकर आपकी खिदमत में मैं मुमताज़ मलिक पेरिस फ्रांस से हाजिर हूँ। जनाब, 1447 हिजरी है और दिन है बुध का। वक्त है पाकिस्तान में हमने ये प्रोग्राम का आगाज करना है जनाब दोपहर के 3 बजे, भारत में दोपहर के 3:30 बजे और यूरोप में सुबह के 11 बजे इस प्रोग्राम का आगाज होना है। थोड़ा सा ताखीर का शिकार हुआ, लेकिन कोई बात नहीं, हम इसी हिसाब से अपनी रिकॉर्डिंग को 2 घंटे तक महदूद रखेंगे इंशाल्लाह। आप सबसे हमारा साथ देने की दरख्वास्त है। और राहे अदब फ्रांस और बज़्म अरबाब सुखन पाकिस्तान का ये मुशायरा नंबर 93 है, जो ऑनलाइन आलमी उर्दू मुशायरा आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली की जानिब से। और मुंतजमीन में शामिल हैं हमारे साथ चौधरी मोहम्मद नवाज गिलियाना साहब इटली से, कामरान उस्मान साहब हमारे साथ मौजूद हैं कराची से, और मैं मुमताज मलिक पेरिस फ्रांस से आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज जनाब सरकार की बज़्म में हम सब यहाँ पर सरकार की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम्दो सना के लिए अपने आप को पेश करते हैं। हमारी हाजिरी को अल्लाह पाक कबूल फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हमारे मुशायरे की सदारत फरमा रहे हैं शुजाउज़्ज़मान खान शाद साहब, हमारे साथ मौजूद हैं सऊदी अरब से, और हमारे साथ मौजूद हैं रशीद हजरत साहब, आपका ताल्लुक कोयटा से है। आप भी आज मजलिस सदारत में शामिल हैं। आप दोनों को हम खुश आमदीद कहते हैं और शुक्रिया अदा करते हैं। प्रोग्राम का आगाज करने जा रहे हैं। सबसे पहले अल्लाह ताला के पाक और बाबरकत नाम से हमारे साथ मौजूद हैं तिलावत कुरान पाक की सआदत हासिल फरमाएंगे जनाब कामरान उस्मान साहब कराची से। तशरीफ लाइए और सआदत हासिल कीजिए। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि, यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम, वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ, वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलिय्युल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जनाब अल्लाह ताला के पाक और बाबरकत नाम से महफिल का आगाज हुआ और अब आगे चलते हैं। जनाब हमारे साथ मौजूद हैं आबिद हुसैन आबिद साहब, जिनसे दरख्वास्त करूंगी कि तशरीफ लाएं और हम दे बारी ताला से प्रोग्राम का अगला हिस्सा जनाब इसको आगाज कीजिए। बहुत ही मोहब्बत और एहतराम के साथ दावत है। तशरीफ लाइए, सादत हासिल कीजिए जनाब आबिद हुसैन आबिद साहब रावलपिंडी पाकिस्तान से। जी, बहुत शुक्रिया साहिबान सुदूर की इजाज़त से हम पेश कर रहा हूँ। है सब का वो मालिक, है सब का तू मसजूद, है सब का खालिक व मालिक, है सब का तू मसजूद, तू ही रहीम व करीम व गनी, है तू ही वदूद। वाह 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 तेरा वाह। करम हो, तेरा करम हो तो खुल जाए बाबे इल्म हुनर, बेशक। तेरा करम हो माशा तो खुल जाए बाबे इल्म हुनर, जो तू ना चाहे तो अशआर का हो कैसे वरूद। वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तेरा करम हो तो खुल जाए बाबे इल्म हुनर, जो तू ना चाहे तो अशआर का हो कैसे वरूद। वाह हर एक शान से बढ़कर ये शान है तेरी, हर एक शान से बढ़कर बेशक। ये शान है तेरी, नजर भी आता नहीं और हर जगह मौजूद। वाह वाह सुभान अल्लाह वाह वाह सुभान हर अल्लाह। एक शान से बढ़कर ये शान है तेरी, नजर भी आता नहीं और हर जगह मौजूद। सुभान अल्लाह। वाह। एक पेश खिदमत है जी के
نظر بھی آتا نہیں اور ہر جگہ موجود. حیات میں تھوڑا سا جی دیکھنے میں دقت ہو رہی ہے. جی جی نظر بھی ماشاء اللہ آتا بہت عمدہ جگہ بہت موجود. خوبصورت بہت عمدہ نیک لمحہ جناب. آپ نے عطا فرمایا جی بہت شکریہ. حیات وقف رہے تیری بندگی کے لیے. حیات وقف رہے تیری بندگی کے لیے. عطا ہو مجھ کو الہی یہ گوہر مقصود. سبحان اللہ. نجات کا نہیں امکان تیرے کرم کے بغیر. نجات کا نہیں امکان تیرے سبحان اللہ. کرم کے بغیر. کہ نیکیاں ہیں بہت کم خطائیں لامحدود. واہ سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا نجات کا کہنے نہیں کیا امکان کہنے تیرے کرم کے بغیر. کہ نیکیاں ہیں بہت کم خطائیں لامحدود. اور سبحان اللہ. ہیں دور دین سے پھر بھی ہمیں ہو فتح نصیب. واہ ہیں دور دین سے پھر دور بھی دین سے ہمیں ہو ہیں دور دین سے پھر بھی ہمیں ہو فتح نصیب. ہمارے سامنے آ جائیں جب ہنود و یہود. واہ کیا کہنے کیا کہنے. ہیں دور دین سے لیکن ہمیں ہو فتح نصیب. ہمارے سامنے آ جائیں جب ہنود و یہود. اور تجاوز بے ان شک. سے نہ کرتے. تجاوز ان سے نہ کرتے تو کیوں بھٹکتے ہم. واہ. تجاوز ان سے نہ کرتے ان تو سے کیوں نہ کرتے تو بھٹکتے کیوں ہم. بھٹکتے ہم. جو زندگی کی بتائیں تھی تو نے ہم کو حدود. واہ کیا کہنے. واہ سبحان اللہ. تجاوز ان سے نہ کرتے تو کیوں بھٹکتے ہم. جو زندگی کی بتائیں تھی تو نے ہم کو حدود. اور شعر کے سبحان اللہ. واہ ہمارا حافظ و ناصر ہمارا حافظ و ناصر تیرے سوا ہے کون. واہ بے شک ہمارا حافظ و ناصر تیرے سوا ہے کون. پناہ دے ہمیں جب آئے ساعت موعود. ہائے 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 ہائے. واہ ادا ہو بہت عمدہ کیسے بہت عمدہ. ادا ہو کیسے بھلا ہم سے حمد و نعت کا حق. کیا بات ہے. آہا واہ آہا. ادا ہو کیسے بھلا ہم سے حمد و نعت کا حق. کہ آگہی بھی بہت کم ہے فہم بھی محدود. بے شک بے واہ شک واہ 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 ہاں. واہ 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 ادا ہو بہت اچھے. کیسے بھلا ہم سے حمد و نعت کا حق. کہ آگہی بھی بہت کم ہے فہم بھی محدود. اور بہت عمدہ بہت عمدہ. میرے جی کے قبول ہوں تیرے دربار میں بعجز و خلوص. آہا. واہ قبول ہوں تیرے دربار میں ہوں تیرے دربار میں بعجز و باعجز و خلوص. خلوص. رسول پاک پہ ہم بھیجتے ہیں جتنا درود. واہ واہ واہ. واہ واہ سبحان اللہ. بہت عمدہ. رسول پاک پہ ہم بھیجتے ہیں جتنا درود. اور ہمیں واہ بچائیو اس وقت شرمساری سے. آمین واہ آہا. آمین آمین. ہمیں بچائیو اس وقت شرمساری سے. ہوں پیش جب سر دربار شاہد و مشہود. واہ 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 سبحان اللہ. آمین سبحان اللہ. آمین بہت عمدہ الہی کافی آمین نبھا رہے ہیں جی بہت عمدہ بہت کیا کہنے. خوبصورت کلام. واہ واہ بہت بچائیو خوب. ہمیں اس وقت شرمساری سے. ہوں آمین پیش واہ سر دربار شاہد و مشہود. اور واہ مکتب پیش خدمت ہے جی کہ ہزار جانے فدا ان پہ تیرے عابد کی. واہ کیا کہنے. فدا ہزار جانے ان پہ فدا. تیرے عابد کی. بنا ہے جن کے وسیلے سے تو میرا معبود. سبحان اللہ. واہ واہ سبحان واہ اللہ. سبحان کیا اللہ. کہنے سبحان اللہ. کیا کہنے. واہ واہ ہزار جانے فدا ان پہ تیرے عابد کی. بنا ہے کیا جن کے وسیلے سے تو میرا معبود. ہے کیا سب کہنے واہ واہ کیا واہ کہنے.
बहुत अच्छे बहुत अच्छे। बहुत अच्छा। मालिक तो है सब मसजूद, तू ही वाह वाह रहीम करीम ओ गनी, है तू ही वदूद। आह, वाह वाह बहुत अच्छी सुभान बहुत अल्लाह। उम्दा जी बहुत शुक्रिया आपकी समाअत के लिए। बहुत अच्छे बहुत उम्दा माशाल्लाह कलाम माशाल्लाह जी माशाल्लाह। जी मुमताज साहिबा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी मुझे बुला रमजान दीजिएगा। जी हाँ जरूर मैं वेट कर जरूर। रही पहले तो थी। खुश आमदीद कहते हैं आपको, रमजान अल मुबारक की बहुत बहुत ढेरों मुबारकबाद आपको पेश करते हैं जनाब। शबाना खान सभी तार हमारे साथ तशरीफ लाई हैं, आपको भी जनाब दूसरा अशरा शुरू हो चुका है, तहे दिल से मुबारकबाद पेश करते हैं। रशीद हसरत साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपको भी खुश आमदीद फिर से। शुजाउज़्ज़मा खान शुक्रिया। शाद साहब आज हमारे साथ मजलिस सदारत में रशीद भाई के साथ शामिल हैं, आप दोनों को खुश आमदीद। मलिक रफीक काजिम वसीम मुमताज साहब साहिबा, हमारे साथ। हेलो जी मुमताज साहिबा, कह रहे कि जी आज के मुशायरे की सदारत का हिसाब सदर तो वो बड़ा सबसे है हाँ हाँ जिसकी बिल्कुल शान में बिल्कुल। मुशायरा हो रहा है बस ये। एक रस्म है, हाँ, रस्म है। सदारत। वैसे हम सारे ही आज मेहमान खास हैं, और इसीलिए आज अलग से मेहमान खास कोई भी नहीं, ये एक इंतजामी तौर पे कह लीजिए कि हम इंतजामी तौर पे सदारत एक ना दिया रखा जाए है। आज, हाँ आज सदारत ना दिया सदारत जाए। में ये हम सब लोग जो हैं सरकार के यहाँ उनके आज दरबार में अपनी हाजिरी पेश करने की छोटी सी एक कोशिश करेंगे, जिससे वो तशरीफ लाने वाले जितने हमारे लिए मेहमान जितने भी तशरीफ ला जी रहे जी हैं, आप सब सरकार के बुलावे पे आ रहे हैं। इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है कि किसका लिंक खुले ना खुले, और कोई लिंक क्लोज नहीं किया जाएगा। आप सबको हम तहे दिल से खुश आमदीद कहते हैं जनाब। हम और सब आप उनके सभी गुलाम हैं, जो जी जरा जी सीनियर हैं वो सीनियर गुलाम हैं उनके, वो हाँ ज्यादा उनके हाँ तकर्रुम में, इसलिए हम उनको जरा इज्जत देते हैं। जी इज्जत देने के लिए एक हमारी एक रस्म है, उसको हम निभा रहे हैं। तो सरकार खुद यहाँ पे इंशाल्लाह हमारे लिए आज सदारत फरमाएंगे, और बाकी आप सब जनाब उनके साथ हमारे लिए रहनुमा हैं। सीनियर जो होते हैं वो हमारे लिए वैसे ही रहनुमा होते हैं। कहते हैं ना, बड़ों का एहतराम करना चाहिए, हम सबका एहतराम करते हैं अपने सीनियर्स का। तो बस वो एक एहतराम हम उनको वैसे मुखातिब जमात कर में रहे एक हैं। इमाम आगे खड़ा किया जाता है जी। जी अख्तर इमाम अंजुम साहब, आपको तहे दिल से खुश आमदीद कहते हैं, शुक्रिया अदा करते अख्तर हैं कि अख्तर आपने इमाम वक्त मंजू निकाला। को शामिल करना सदारत में। जी नहीं ये ये लेकिन सब नहीं, गलत अख्तर बात है। नहीं नहीं ये नहीं ऐसी अख्तर कमेंट कोई की इमाम बात बात को नहीं नहीं, शामिल है। कर लें। नहीं ऐसी नहीं कोई नहीं बात नहीं है, कमेंट की वो बात एक नहीं रस्म है की बात रशीद कर रहे भाई, हैं। इसमें कमेंट की बात नहीं है। अख्तर इमाम को जी जी मौका दे दें। नहीं कोई नहीं ऐसी नहीं हमें बात नहीं सदारत अख्तर का भाई। कोई शौक नहीं है हुजूर, हमें कोई सदारत का शौक नहीं नहीं। नहीं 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 ये ऐसी बात नहीं, कमेंट की ऐसी बात बात नहीं, नातिया हाँ महफिल हो रही है, उससे हाँ बड़ा कोई सदर बात नहीं है हम जिसकी तो शान में आज उस दर के मुशायरा हो रहा गद्दा हैं जी हुजूर। हम बाद में इस पे हुजूर बात हम बात करेंगे, बताते चले उस कि दर के यूट्यूब गदा पे भी हैं हम इस हुजूर। वक्त इंशाल्लाह बराह रास्त जा मैं रहे हैं, फेसबुक पर भी हम इस वक्त बराह रास्त जा रहे हैं, और उनका लिंक भी हमने यहाँ पे चैट में शेयर कर दिया है। आप लोग अपने व्हाट्सएप पे लगा सकते हैं, अपने ग्रुप्स में लगा सकते हैं, ताकि सुनना चाहते हैं जो लोग वो तशरीफ लाएं। सरवर समदानी साहब भी तशरीफ ला चुके हैं, हम तहे दिल से खुश आमदीद कहते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं। आज हमारे सभी मेहमान खास हैं, यकीनन बहुत ही मोहब्बत और एहतराम के साथ मैं अपने सदूर मोहतरम और तमाम अहबाब से इजाजत चाहती हूँ कि अपने चंद अशआर जी नात के पेश करना चाहूंगी बतौर मुंतजिमा के और निजामतकार अताओ के। जी अताओ जी बिस्मिल्लाह अताओ अताओ। बिस्मिल्लाह। अर्ज क्या है कि औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी के नाम के सदके जो अपना नाम हो जाए, वाह वाह किसी के वाह नाम के सदके जो अपना नाम जो हो अपना जाए, वाह गुलामों में अगर आका हमारा नाम नाम हो हो जाए। जाए, नाम किसी सुभान हो के जाए। नाम क्या वाह के कहने वाह सदके क्या जो कहने। अपना काम हो वाह जाए, वाह बहुत किसी के उम्दा नाम बहुत के उम्दा सदके जो अपना काम हो जाए, गुलामों में अगर वाह आका हमारा नाम हो जाए, नाम हो जाए। बाबा वो सब जो आपको प्यारे हैं सदका उनका मिल जाए, वो सब जो आपको प्यारे हैं सदका उनका मिल जाए, उनका मिल जाए। संवर जाए मुकद्दर वाह और हमारा वाह काम हो जाए, वाह संवर जाए वाह मुकद्दर वाह वाह और वाह हमारा काम हो और जाए। हमारा काम हो जाए। अगर जो वाह वाह आपकी तालीम पर हों हम अमल पैरा, वाह अगर जो आपकी तालीम पर हों हम अमल पैरा, मोहब्बत जान सारी का जमाना आम हो जाए, वाह बहुत मोहब्बत उम्दा। जान सारी का जमाना आम हो जाए। और अर्ज क्या है कि ना देखें हम अजीमत गर गुनाहों से मफर कर लें,
वाह न देखें वाह वाह हम वाह अजीमत गर गुनाहों से मफर कर लें, हर एक दुश्मन हमारा क्यों न फिर नाकाम हो जाए। वाह, अच्छा है। हर एक बहुत दुश्मन अच्छे हमारा क्या बात। बहुत क्यों न अच्छे फिर वाह नाकाम हो जाए। आदाबर से। वाह वाह और वाह ऐसा है कि मदीने की हवाओं में मुअत्तर याद है ऐसी, मदीने की वाह हवाओं में मुअत्तर याद है ऐसी, कि जिस पर वार कर खुद को बरी इल्जाम हो जाए, कि जिस पर वार कर खुद को बरी इल्जाम हो जाए। वाह मोहब्बत बहुत उम्दा आपके रास्ते से मकसद जिंदगी का हो, मोहब्बत वाह आपके रास्ते से वाह मकसद जिंदगी का हो, तो हासिल फिर वही हमको उरूजो बाम हो जाए। तो क्या वाह बात। हासिल बहुत उम्दा फिर सुभान वही बहुत वाह सुंदर। बहुत हमको उम्दा। उरूजो वाह बाम हो जाए। वाह जहां में अमन वाह का परचम हमेशा हमने लहराया, वाह जहां में वाह अमन वाह का वाह परचम हमेशा हमने लहराया, मुसलमान का यही मुमताज फिर पैगाम हो जाए। बहुत फिर आला। मुसलमान का पैगाम हो जाए यही मुमताज वाह वाह फिर वाह पैगाम वाह हो जाए। फिर पैगाम हो जाए वाह वाह किसी के बहुत उम्दा नाम बहुत के सदके जो अपना क्या बात। काम हो जाए, गुलामों में अगर आका हमारा नाम हो जाए। बेहद शुक्रिया वाह वाह आपकी वाह मोहब्बतों के लिए, बहुत बहुत खूबसूरत शुक्रिया, कलाम वाह वाह बहुत शुक्रिया आपकी हसीन कलाम है और समातों एक का। दुआ है हम सब बेशक की तरफ से बेशक बेशक। जी अल्लाह ताला हम बहुत सबकी हाजिरी उम्दा यहाँ कबूल बहुत उम्दा। फरमाए जनाब। गलतियों को ताइयों को माफ करके एडवांस में ही माफी मांगते हैं। हम तो गुस्ताखियां गलतियां हो जाती हैं हमसे, फिर भी एडवांस में ही माफी मांगते हैं कि हमें इन गलतियों से बचाकर इस महफिल को सजाने का मौका अता फरमाए, इसकी अदब आपको मलफूज आमीन रखने की तौफीक अता फरमाए। प्रोग्राम का आमीन बाकायदा आगाज हो चुका है। आगे बढ़ते हुए जनाब हम अपनी नौजवान शायरा को दावत कलाम देंगे। सबसे पहले तशरीफ लाइए मोहतरमा महरम उरूज साहिबा, फैसलाबाद से आपका ताल्लुक है माशाल्लाह। अभी नया सफर है इनका और बहुत सारी दुआएं हम इनके लिए करते हैं जनाब, बहुत ही मोहब्बत और जी एहतराम के साथ तशरीफ लाइए और अपना नातिया हमदिया कलामता फरमाइए। मोहतरमा महरम उरूज साहिबा, फैसलाबाद पाकिस्तान। जी बहुत शुक्रिया मुमताज साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम सलाम। सलाम खुश आमदीद। यह है तेरी शान है आली मौला, आह, वाह तेरी शान है अली मौला। तेरी शान है अली मौला वाह, वाह सबका वाली मौला, बेशक, वाह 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 वाह। बहुत मुझ बहुत पर खूब भी बहुत अब रहमत कर दे, आहा, वाह मुझ पर भी अब रहमत कर दे, भर दे झोली खाली मौला। आहा, वाह आमीन वाह आमीन। भर दे बहुत बहुत झोली अच्छी। वाह बहुत खाली मौला। वाह बहुत वाह उम्दा वाह क्या वाह बात। वाह वाला है वाह। वो, आहा, वाह इतनी वाला है वो, जिस पर नजर है डाली मौला। आहा, वाह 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 वाह। बहुत उम्दा बहुत खूब बहुत बहुत अच्छे। अच्छे। टम टम करते तारे सारे, टिम टिम टम टम वाह करते तारे सारे। आमीन आहा आहा नीली छत वाली मौला। आहा वाह आहा। बहुत सुभान अच्छे अल्लाह सुभान। वाह वाह तेरी बरकत से ही तो है, आहा, बरकत से ही तो है, दिन भी रात वाह ये अली मौला। वाह बहुत अच्छे बहुत अच्छे वाह। वाह बहुत उम्दा। से है माशाल्लाह कासिर, बहुत खूब वाह लिखने से है कासिर महरम, तेरा आहा, रुतबा वाह आली मौला। तेरा वाह रुतबा अली मौला वाह अली वाह बहुत खूब बहुत खूब सबका अली मौला। वाह वाह। बहुत खूब बहुत बहुत अच्छे, जबरदस्त बहुत माशाल्लाह बहुत अच्छे उम्दा जनाब, बहुत कलाम खूबसूरत कलाम बहुत खूब माशाल्लाह। अच्छा मेहरम है। उरूज शर्मा, फैसलाबाद से अपना खूबसूरत कलाम अदा फरमाए। खूबसूरत जी माशाल्लाह बहुत बहुत खूब जी मेहरम जी, जी बहुत शुक्रिया आपके खूबसूरत कलाम के लिए। और अब आगे बढ़ते हुए जनाब, आगे हम दावत कलाम देने जा रहे हैं। हमारे साथ रिजवाना रिशाद साहिबा मौजूद हैं। आपका ताल्लुक हिंदुस्तान से है माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत कलाम कहती हैं, तहत में भी और तरन्नुम से भी। बहुत ही मोहब्बत और एहतराम के साथ इस खूबसूरत मजलिस में आपको दावत कलाम है। सरकार की महफिल में तशरीफ लाइए और अपना खूबसूरत कलाम अता फरमाइए। रिजवाना रिशाद साहिबा हिंदुस्तान से। जी रिजवाना जी, आप मौजूद हैं? जी जी जी
جی عطا فرمائیے. جی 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 رضوانہ رشاد صاحبہ تشریف لائی. جی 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 تمام بہت بہت شکریہ ممتاز صاحبہ. خوش آمد. جی تمام شعراء کرام کی خدمت میں میرا سلام عرض ہے. وعلیکم السلام. صدور جی گرامی کی وعلیکم طرف سے السلام. جی جی ہو رہا ہے جو گزارا یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ. ہو رہا ہے جو گزارا یا رسول واہ. آپ کا ہی ہے سہارا یا رسول یا رسول. صلی اللہ علیہ سبحان وسلم. اللہ صلی سبحان اللہ اللہ. علیہ وسلم. آپ کا ہی ہے سہارا یا رسول سبحان اللہ. آپ کی نظر کرم سے یہ ہوا آپ کی نظر کرم سے یہ ہوا ملا ہم کو کنارہ یا یا رسول صلی اللہ. رسول. سبحان اللہ. اچھا بے شک. بہت خوب. واہ. صلی اللہ. ہم کو کنارہ صلی اللہ علیہ وسلم. لگ چکی ہے اب مدینے کی ہوا لگ چکی ہے اب مدینے کی ہوا ہم نے جانا ہے دوبارہ یا رسول. کیا بات ہے. سبحان واہ. اللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ. واہ. جانا ہے دوبارہ یا رسول واہ واہ. واہ. وسلم. ہے چمکتا گنبد خضرا یہاں واہ. ہے چمکتا گنبد خضرا یہاں آسماں پر جیسے تارا یا واہ. رسول کیا بات ہے. واہ واہ واہ. صلی اللہ علیہ وسلم. بہت اچھے. آسماں پر جیسے تارا یا رسول واہ. واہ. وسلم. ان صلی کے اللہ. ہاتھوں میں دیا ہے ہاتھ جو سبحان اللہ. ان کے ہاتھوں میں دیا ہے ہاتھ جو اب زمانہ ہے ہمارا یا واہ واہ رسول. واہ واہ. اب واہ. سبحان اللہ. یہاں پہ ید اللہ فوق ایدیہم کا وہ واہ. آ رہی ہے. واہ. اب جانا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. مختار سے خدمت ہے. بن گئی بگڑی ہوئی قسمت رشا بن گئی بگڑی ہوئی قسمت رشا ہم نے جب بھی ہے پکارا یا رسول. واہ واہ. صلی اللہ. واہ واہ. جب بھی بہت اچھا. ہے پکارا یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ. ہو رہا ہے جو گزارا
یا رسول واہ آپ کا ہی ہے سہارا، یا رسول واہ بہت اعلیٰ، واہ بہت بہت اچھی. بہت بہت خوب شکریہ، بہت نوازش. بہت خوبصورت کلام، بہت خوبصورت ترنم عطا فرما رہی تھی رضوانہ رشاد صاحبہ، بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. اور جانا پہچانا چہرہ دکھائی دے رہا ہے غالباً تابش اسلام پوری، اگر میں غلطی نہیں کر رہی پہچاننے میں تو یہ رمضان کے نام سے تابش اسلام پوری بھائی موجود ہیں. جی تابش بھائی آپ ہی ہیں؟ جی جی آمین. جی جی، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو جناب، بہت شکریہ تشریف لانے کے لیے. جزاک جی اللہ جی. خوبصورت جزاک کلام کے اللہ بعد جی. ہم منظور شاہد صاحب کو قصور سے انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. آپ بھی ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. آپ سبھی احباب دیکھ لیجئے چیٹ روم میں، یہاں پہ چیٹ میں یوٹیوب کا لنک اور فیس بک کا لنک دیا جا چکا ہے. اگر آپ کو دکھائی نہیں دے رہا تو بھی آپ بتا سکتے ہیں، اور اگر دکھائی دے رہا ہے تو اسے اپنے فیس بک پیجز پہ آپ شیئر کیجئے، واٹس ایپ پہ شیئر کر دیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ آپ کو دیکھ سن سکیں، اور جو پڑھنا چاہتے ہیں وہ تشریف لا سکیں یہاں پر. اظہر سلیم صاحب نے لاہور سے جوائن کیا ہے جناب، آپ کا بھی شکریہ اور خوش آمدید کہتے ہیں. سرکار کی محفل میں جناب ہمارے اگلے نعت خواں جو تشریف لا رہے ہیں وہ ہیں اظہر سلیم صاحب. آپ کا تعلق لاہور سے ہے، اردو اور پنجابی دونوں زبانوں میں طب آزمائی فرماتے ہیں، اور آج سرکار کے مہمان ہیں، سرکار کی دعوت پہ تشریف لائے ہیں. جناب بہت ہی محبت اور احترام کے ساتھ تشریف لائیے اور اپنا خوبصورت کلام عطا فرمائیے. اور سب لوگ خیال رکھیں جہاں بھی اگر کوئی بھی شور ہو رہا ہے یا دوسرا آپ نے کوئی ڈیوائس آن کر رکھا ہے تو خیال رکھیے کہ آواز ایکو نہ کرے اور آپ کے ارد گرد خاموشی رہے. دروازہ کھلنے بند آنے کی آواز ہے تو آپ آرام سے اپنا مائک بند کیجیے. اور ایک بات اور نوٹ کر لیجیے کہ آپ اگر جلدی پڑھنا چاہیں، کوئی ایمرجنسی ہو، کوئی مسئلہ ہو، تو بے شک آپ صدارت فرما رہے ہیں، بے شک آپ ہمارے مہمانان خاص میں یہاں سبھی خاص ہیں کیوں کہ ہمارے سرکار کے مہمان ہیں آپ سب. تو کسی کو بھی کسی بھی قسم کی ایمرجنسی ہے تو آپ یہاں چیٹ میں صرف آپ 2 لفظ لکھ دیجئے کہ مجھے بلا لیجئے، تو انشاءاللہ ہم آپ کو دعوت کلام دیں گے. آپ یہ مت سوچئے گا کہ آپ صدر ہیں یا خاص ہیں یا آخر تک سینئر ہیں تو آپ کو پڑھنے پہ انتظار کرنا پڑے گا، اس لیے آپ بلا تکلف ہمیں یہاں پہ میسج کر سکتے ہیں. تو جناب ہم دعوت کلام دے رہے ہیں ہمارے اگلے نعت خواں، بہت ہی خوبصورت شاعر. اور آپ کو ایک خاص بات بتائیں اظہر بھائی کی کہ ہمارے 2 مشاعرے انہوں نے اٹینڈ کیے اور انہوں نے بتایا کہ میں نے اس سے پہلے نعتیں نہیں کہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے اس پروگرام میں آنے کی جو میں نے نیت کی تو انہوں نے مجھے نعت عطا کی، اور پچھلے 2 پروگراموں میں بہت خوبصورت نعتیں انہوں نے ہمیں سنائی. تو بہت ہی محبت کے ساتھ، احترام کے ساتھ میں آپ کو دعوت کلام دیتی ہوں. تشریف لائیے جناب اظہر سلیم صاحب لاہور پاکستان سے. جی بہت شکریہ آپ. السلام علیکم احباب. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام، خوش آمدید. وعلیکم السلام. حضور کی اجازت سے نعت شریف کے جی اشعار. میرے اللہ جی جی میسر مجھ کو جی ایسی سرکار نعت کی ہو جائے. اجازت سے جناب. میرے ہاں اللہ ہوں. میسر مجھ کو ایسی نعت ہو جائے، وعلیکم السلام. عقیدت میں جڑے لفظوں بھری سوغات ہو جائے. ہاں ہاں سبحان واہ اللہ. واہ سبحان واہ اللہ. کچھ ایسا سحر ہو لفظوں میں گر ان کی عنایت ہو واہ صلی اللہ علیہ وسلم. واہ کچھ واہ ایسا واہ سحر واہ. ہو لفظوں میں گر ان کی واہ عنایت سبحان ہو، اللہ. بنے ہر لفظ سبحان ہی اللہ. خوشبو معطر بات ہو جائے. سبحان اللہ. ہاں واہ ہاں. سبحان واہ واہ اللہ. کیا بات کچھ ہے. کچھ ایسا سحر ہو لفظوں میں گر ان کی واہ عنایت ہو، واہ. بنے ہر لفظ ہی خوشبو معطر بات ہو جائے. واہ اور واہ واہ. کروں اس کیا کو شروع کہنا. کروں اس کو شروع خلق خدا بس جھومتی جائے. واہ واہ کروں اس کو ہاں ہاں. شروع خلق خدا بس جھومتی جائے. صبح کرنے لگوں ذکر نبی اور رات ہو جائے. واہ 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 واہ. بہت اچھی. میرے آقا کرم کی ایک نظر ہو جائے مفلس پر. ہاں واہ میرے آقا کرم کی ایک نظر ہو جائے مفلس پر. میرا دن عید ہو اور شب بارات ہو جائے. واہ سبحان اللہ. سبحان اللہ.
بہت خوب یہی بہت صحیح خواہش ہے ہے کعبہ بہت خوب یہی بہت خوب بہت شکریہ یہی خواہش ہے کعبہ اور مدینہ کی زیارت ہو آمین یہی آمین یہی کعبہ خواہش اور ہے مدینہ کعبہ اور مدینہ کی زیارت ہو اگر آمین یہ بات ہو جائے تو پھر کیا بات ہو جائے کیا آہا بات ہے ارے کیا بات ہے کیا واہ بات واہ ہے، کیا کیا بات کہنا ہے ہے؟ واہ واہ بہت خوب، اچھا شعر ہے بہت بہت خوب بہت خوب اچھے اگر یہ یہ بات ہو آپ کے جائے بہت لہجے کی اچھی ملاحت بات بتا رہی ہے کہ آپ کو عطا ہوئی ہے نا بہت خوب عطا پھر ہوئی ہے پڑھیے بہت کیا پھر بات پڑھیے واہ پھر پڑھیے اسے پھر یہی پڑھیے خواہش ہے کعبہ اور مدینہ کی زیارت ہو کیا بات اگر آمین یہ بات ہو جائے تو پھر کیا بات ہو پھر کیا جائے کیا بات ہو بات جائے ہو جائے واہ سبحان بھائی واہ اللہ واہ سبحان اللہ، واہ بہت بھائی اچھے بہت اچھے۔ واہ بہت واہ اچھے بہت بہت خوب جزاک سلیم اللہ صاحب بہت خوب بہت شکریہ شفاعت آپ واہ کی مجھ کو بھی مل جائے میرے آقا آمین واہ آمین شفاعت آپ کی مجھ کو بھی مل جائے میرے آقا مقدر میں میرے بھی کاش یہ خیرات ہو جائے آمین واہ آمین الہی آمین سبحان اللہ الہی سبحان آمین اللہ واہ واہ آمین سبحان اللہ، جزاک اللہ جی بہت عمدہ تو بہت آخری عمدہ۔ شعر ہے تو آخری شعر ہے جی کہیں مدت جی میرے سرکار کی الہام ہو جائے آہا واہ واہ آہا کہیں واہ مدت میرے سرکار کی الہام ہو جائے تو پھر واہ شاہکار چھوٹی سی یہ میری نعت ہو جائے واہ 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 آہا سبحان اللہ۔ بہت جزاک اچھے اللہ بہت اچھے کروں اس کو شروع خلق خدا بس جھومتی جائے صبح آہا کرنے واہ لگوں ذکر نبی اور رات ہو جائے آہا واہ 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 سبحان واہ جزاک واہ اللہ جی کیا جزاک واہ اللہ بات کیا بات ہے بہت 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 اچھے شکریہ جزاک اللہ بہت خوبصورت واہ بہت خوبصورت کلام واہ جناب یہ واہ تھے بہت اظہر سلیم بہت صاحب ماشاء اللہ جناب بہت بہت خوبصورت کلام عطا فرما رہے تھے محبتوں کا نچوڑ پیش کر رہے تھے یقیناً ہر مسلمان دل اسی طرح سے دھڑکتا ہے تڑپتا ہے مچلتا ہے فریاد کرتا ہے جانے کے لیے پہلی بار جو جاتا ہے میں سمجھتی ہوں کہ پہلی بار کا جانا یقیناً آپ سب جو بھی وہاں سے ماشاءاللہ یہ عنایت جن پہ ہوئی ہے اتفاق کریں گے کہ پہلی بار صرف ایک محبت ہوتی ہے خواہش ہوتی ہے جانے کی اس کے بعد شروع ہوتا ہے محبت سے تڑپ کا سفر کہتے ہیں نا محبت سے عشق کی طرف پھر آپ کنورٹ ہوتے ہیں اور وہ جو عشق آپ کو کھینچتا ہے جانے کی اب دیکھنے کے بعد صبر کرنا رک جانا یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے جب تک نہیں دیکھا ہوتا تب تک تو ایک خواہش ایک بس خیال ہوتا ہے ایک تصور ہوتا ہے کہ اچھا ایسا ہوگا ویسا ہوگا یہ ہوتا ہوگا لیکن ان ہواؤں میں سانس لے کے جو چند گھڑیاں واپس آتے ہیں نا اور جب آپ آخری سلام کے وقت پیچھے مڑ مڑ کر دیکھتے ہیں نا کہ پتا نہیں اب دوبارہ حاضری ہوگی کہ نہیں ہوگی میں پھر یہاں آؤں گا کہ نہیں آؤں گا یہ جو بڑی شدت ہوتی ہے وہ ڈھلتا ہوا سورج وہ جو چیز ہے نا میرا خیال ہے کہ کوئی بھی شخص اس کو ایکسپلین کر نہیں سکتا اس کو واضح نہیں کر سکتا وہ ہے عشق کا سفر پھر وہ عنایت ہے جس کو مل جاتی ہے اور سرکار جب اللہ کی طرف سے حکم ہوگا سرکار کی اجازت ہوگی تو ہم پھر سے اس دروازے پر سجدہ کرنے اس دروازے کی چوکھٹ کو چھونے کے لیے پھر سے جا سکیں گے اور انشاءاللہ ہم سب ضرور جائیں گے اس دنیا میں آخرت میں بھی سرکار ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے جن کو آپ محبت سے پکارے اور شرمندہ نہ ہو ہم پر بلکہ محبت سے پکارے ہمارا نام لے کر کہ تم بھی آ جاؤ تم بھی آ جاؤ اور یقیناً ایک مسلمان کی یہ ایک خواہش تو ہوتی ہے لیکن یہ امید بھی ہوتی ہے تو اس امید کو سلامت رکھے پروردگار ہم سب کو ہم ان کی تعریف بیان نہیں کر سکتے ہم ان کی توصیف بیان نہیں کر سکتے ہم تو صرف ٹوٹی پھوٹی کوششیں کرنے کے لیے یہاں پہ اکٹھے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے اور آپ نے بہت خوبصورت الفاظ ادا کیے اظہر سلیم صاحب یقیناً یہ عنایت نہ ہو تو ہماری کوئی اوقات نہیں ہے کہ ہم کچھ کہہ سکیں بے شک بے شک بے اگلے سرکار اللہ کے اس مہمان وارفتگی کو قبول فرمائے پھر اس بار آمین شک آمین الہی آمین
اگلے سرکار کے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہماری بہت پیاری دوست ہیں کراچی میں۔ جب ان سے ملاقات ہوئی، ایک ہی ملاقات ہوئی تھی ہماری روبرو میں، بڑی یادگار۔ کہتے ہیں نا کہ جو کوالٹی ہوتی ہے وہ ہمیشہ کوانٹٹی پہ حاوی ہوتی ہے، تو معیار بڑی چیز ہوتی ہے، بہت بڑی چیز ہوتی ہے، اس میں تعداد نہیں دیکھی جاتی۔ تو شبانہ خان شابی تار ان لوگوں میں سے ہیں، جب بھی آپ میں سے کوئی ان سے ملے گا تو انہیں بہت پیارا انسان، بہت محبت کرنے والے، آپ کو لگے گا نہیں کہ آپ پہلی بار مل رہے ہیں۔ تو سرکار کی آج ہمارے ساتھ اس رمضان میں پہلی بار مہمان ہو رہی ہیں، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اور جناب تشریف لائیے حسان بن ثابت کی روایت کو نبھاتے ہوئے اپنے خوبصورت الفاظ جو آپ کو عطا ہوئے ہیں، یقیناً جو عطا ہوئے ہیں وہی آپ عطا فرمائیں گی، عطا کیجئے۔ اور سرکار کے آج کے مہمانوں میں اپنا نام جو ہے وہ ثنا خانوں میں شامل کیجئے، بہت محبت اور احترام کے ساتھ شبانہ خان شابی تار، کراچی، پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، خوش آمدید۔ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہر انسان آئینہ ہوتا ہے اور سامنے والے میں اس کو اپنا عکس نظر آتا ہے۔ تو میری بہت پیاری دوست، بہت پیاری شخصیت کی مالک ممتاز صاحبہ خود بہت اچھی ہیں، تو اس لیے میں ان کو بہت اچھی لگی۔ ایک ہی ملاقات میں ہم دونوں ایک دوسرے کے گرویدہ ہو گئے، اور اللہ تعالیٰ ہماری اس محبت کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے۔ آمین، الہی آمین، الہی آمین۔ صاحبہ سے دعا اجازت سے، منتظمین کی اجازت سے ترنم جی میں اپنا کلام آپ کو سماعتوں کی چاہوں گی۔ جی عطا فرمائی۔ خیال مصطفیٰ دل میں مکی ہے، سبحان اللہ۔ مصطفیٰ دل میں مکی ہے، دل میں مکی ہے۔ کیا کہنا، میرا کتنا ہنسی ہے، کیا کہنے، سبحان اللہ۔ میرا کتنا ہنسی ہے، سبحان اللہ۔ ہر ایک ذرے پہ سورج کا گما ہے، ہر ایک ذرے پہ سورج کا گما ہے، سورج کا گما ہے۔ پہ سورج کا مدینے کی زمین بھی کیا زمین ہے، کیا سبحان بات، اللہ۔ مدینے کی زمین بھی کیا زمین ہے۔ کیا بولتا ہوا حصہ لیا آپ نے، واہ۔ تجھے ڈر ہو واضح گنہگار، تجھے ہوگا واضح گنہگار، مجھے تو ان کی رحمت پر یقین ہے۔ کیا بات، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بہت اچھے۔ بہت اچھا، کیا بات۔ میں شادی اور کیا مانگوں خدا سے، اور کیا مانگوں خدا سے، نبی کا در ہے اور میری جبی ہے، جبی ہے، کیا بات، کیا بات، بہت عمدہ کلام، بہت عمدہ کلام، واہ پھر عطا کیجیے، کیا کہنے ہیں، جذبات کا اظہار، بہت عمدہ، بہت عمدہ۔ پھر عطا کیجیے۔ دل میں مکی ہے، واہ، ہر ایک لمحہ میرا
कितना हंसी हंसी है है। वाह बहुत बहुत ही अच्छा, खूबसूरत, बहुत आला नात बहुत थी। वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान, बहुत उम्दा कलाम, बहुत बहुत उम्दा। अच्छा, क्या बहुत कहने, अच्छा। क्या कहने। क्या बात। क्या खूबसूरत कलाम है, क्या वाह वाह, खूबसूरत तरन्नुम है। और वाकई कहते हैं ना कि दिल के जज्बात उमड़ कर आपके लहजे अच्छा में चले आते हैं, खुद ही चले आते हैं, उन्हें लाना नहीं पड़ता, वो खुद ही चले आते हैं। तो वही मोहब्बत झलक रही थी। शबाना खान शाबितार अपना खूबसूरत कलाम अता फरमा रही थी। माशाल्लाह माशाल्लाह, बेहद शुक्रिया आपकी इस हसीन शिरकत के लिए। और जनाब एक नंबर मेरे पास आ रहा है मगर उनका नाम नहीं, अगर वो दोस्त अपना नाम बता दें तो हम उनका नाम यहाँ इंटर कर लें। अगर आप सुनने आए हैं तब भी बता सकते हैं, और अगर आप पढ़ने आए हैं तो भी जनाब अपना नाम, अपना कैमरा ऑन कर सकते हैं। तो आगे की जानिब बढ़ते हुए जनाब, अब हमारे अगले शायर ना सिर्फ ये बहुत अच्छे उर्दू और पंजाबी के शायर हैं, बल्कि कदरदान डिजिटल के नाम से एक वेबसाइट बनाई है जिस पर इन्होंने एक नया काम शुरू किया है। आप सब लोग अपनी किताबें वहां पे अपलोड करवा सकते हैं, और आपकी किताबें ना सिर्फ वहां अपलोड होंगी, बल्कि जो लोग वहां पे बहुत मामूली सी पेमेंट के बाद पढ़ना चाहते हैं, तो वो वहां पर पढ़ने के लिए वो किताबें, उनका पीडीएफ वहां से आप उठा भी सकते हैं, और वहां पे वक्ती तौर पे पढ़ना चाहें तो पढ़ भी सकते हैं। आप इसकी तफसीलात जरूर उनसे ले सकते हैं। इसका नाम याद रखिए, कदरदान डिजिटल के नाम से ये वेबसाइट है, और इनका मकसद ये है कि कम से कम शायरों को उनकी किताबों के पैसे जरूर इतने मिल सकें कि वो अपनी किताब से अगली किताब के लिए कागज का काम और कागज की जितनी कार्रवाई है वो मुकम्मल कर सकें, और कुछ ना कुछ उनको उनकी उजरत मिल सके वहां पे, ताकि उनके काम में रुकावट ना आए। तो बड़ा अच्छा मकसद लेकर चल रहे हैं, और बहुत ही माशाल्लाह प्यारे और काबिल भाई हैं हमारे। बहुत ही मोहब्बत और एहतराम के साथ आपको दावत कलाम देती हूँ। तशरीफ लाइए मंजूर शाहिद साहब कसूर पाकिस्तान से, और सरकार की महफिल में जनाब अपना खिराज अकीदत पेश कीजिए। तशरीफ लाइए। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम, खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया बहन, प्यारी बहन जनाबे मुमताज मलिक साहिबा, आपकी शफकतों का, आपकी मोहब्बतों का, आपकी जरा नवाजी है। और ये सब आप जैसे अहबाब बहन भाइयों की मोहब्बत और शफकत का नतीजा है जो कुछ भी हम काबश कर रहे हैं। तो मैंने मैसेज भी वैसे अपना ये सभी के नंबर पे वो करके टैग वो कर दिया है, तो उधर से भी आप देख सकते हैं। तो बगैर टाइम ज़ाया किए मैं आता हूँ अपने मकसद की तरफ। जनाब सदर की इजाज़त से जी कलाम पेश करना चाहूँगा। जग जी। पे छाया नूर मोहम्मद अरबी का, जग पे छाया नूर मोहम्मद अरबी का, चर्चा है भरपूर मोहम्मद अरबी का। जी जज़ाकल्लाह। खादिम को शाहों सा रुतबा मिलता है, खादिम को शाहों सा रुतबा मिलता है, अपना कर दस्तूर मोहम्मद अरबी का। वाह वाह वाह, बेशक बेशक, वाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सादिक लफ्ज के बारे इतना जानता हूँ, सादिक लफ्ज के बारे इतना जानता हूँ, लक़ब जो था मशहूर मोहम्मद अरबी का। सादिक लफ्ज के बारे इतना जानता हूँ, लक़ब ये था मशहूर मोहम्मद अरबी का। सुभान अल्लाह। पैदा होते ही जो मैंने अजान सुनी, पैदा होते ही जो मैंने अजान सुनी, पैदा होते ही जो मैंने अजान सुनी। अजान व इकामत जो बच्चे के कानों में कही जाती है। पैदा होते ही जो मैंने अजान सुनी, अजान सुनी, सब का हूँ और मशकूर मोहम्मद अरबी का, सब का हूँ और मशकूर मोहम्मद अरबी का। और बाबे नबूवत बंद कर डाला अल्लाह ने, बेशक बाबे नबूवत बंद कर डाला अल्लाह ने, जब से हुआ है ज़हूर मोहम्मद अरबी का। सुभान अल्लाह, वाह वाह, बेशक बेशक, आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
اور ساری جزاک اللہ سر، بہت شکریہ. ساری امت ہی کی بخشش ہو جائے. آمین آمین الہی آمین. ساری امت ہی کی بخشش ہو جائے. یہی تھا منشور محمد عربی کا. سبحان اللہ کیا سبحان بات، اللہ. واہ واہ اچھا کیا شعر. بات. اس شعر کو پھر پڑھیے، پھر پڑھیے شعر کو، کیا بات ہے. واہ جزاک اللہ سر، جزاک اللہ، بہت شکریہ، بہت نوازش. ساری امت ہی کی بخشش ہو جائے. آمین. یہی تھا منشور محمد عربی کا. سبحان اللہ. کا پیش خدمت ہے کہ اچھا. موت آئے تو دنیا بھر میں چرچا ہو. آہا آہا. موت آئے تو دنیا بھر میں چرچا ہو. عاشق تھا منظور محمد عربی کا. واہ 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 کیا بات. نور محمد عربی کا. چرچا ہے بھرپور محمد عربی کا. واہ سبحان اللہ. جی بہت بہت شکریہ، بہت نوازش. حاضری قبول بہت کیجیے. عمدہ ماشاءاللہ کلام، بہت عمدہ، بہت خوبصورت کلام. بہت بہت شکریہ. خوبصورت کلام عطا فرما رہے تھے جناب منظور شاہد صاحب، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت قدردان ڈیجیٹل کے CEO ہیں محمد ندیم وقاص صاحب. تو جناب وقاص بھائی آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. کیا آپ آپ بھی شاعری کرتے ہیں یا کچھ سنانا چاہیں گے، یا سامع کے طور پہ آج آپ تشریف لائے ہیں؟ آپ اپنا کیمرہ اور مائک آن کر لیجئے پلیز. جی ندیم وقاص صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ مائک تو شاید آن کر لیں، کیمرہ بہت مشکل ہے. کوئی بات نہیں، مائک آن کر لیں، آپ بات کیجئے. جی آپ کیا آپ بھی شاعری کرتے ہیں، یہ شاعری فرماتے ہیں کیا؟ نہیں ابھی زیادہ نہیں، تھوڑا بہت. اچھا، یعنی وہ سامعین کے طور پہ آئے ہیں، شرماتے ہیں تو سامعین کے طور پہ یہاں سننا چاہ رہے تھے. ٹھیک ہے جناب ندیم بھائی، آپ ضرور سنیے. اور ابھی جتنے بھی شعراء کرام یہاں موجود ہیں، اگر یہ لوگ اپنی کتابیں ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ ڈالنا چاہتے ہیں تو وہ ضرور آپ سے رابطہ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بہت شکریہ. اور آگے کی جانب بڑھتے ہوئے جناب تو ہمارے لکھا ساتھ کے دیتی موجود نا. جی جی آگے کی جانب بڑھتے ہوئے ہمارے ساتھ ایک اور سرکار کے مہمان جو موجود ہیں. نام ہے ان کا یوسف تابش اسلام پوری صاحب. آپ اوکاڑا سے ہمارے ساتھ جڑتے ہیں ماشاءاللہ. بہت قابل آدمی ہیں، اور بلکہ خاص بات یہ کہ آپ یوگا انسٹرکٹر بھی ہیں. تو یہ ایک خاص بات ہے جو الگ سے خوبی ہے. باقی لوگوں سے الگ الگ کام ہوتے ہیں نا، سب کے الگ الگ شعبے ہوتے ہیں. تو یہ ذرا منفرد کام ہے ان کا کہ یوگا انسٹرکٹر کے طور پہ. ایک ہمارے نصرت یاب بھائی، وہ بھی یوگا کے کافی ماہر ہیں، تو وہ بھی ماشاءاللہ کرتے ہیں. کافی دنوں سے غیر حاضر ہیں ہمارے پروگراموں سے. کچھ خیر خیریت کی ان کی زمینی مصروفیات ہیں جہاں وہ آج کل مصروف ہیں. تو جناب وہ مجھے یاد آیا یوسف بھائی کے کام کے ساتھ. تو آج بہت محبت اور احترام کے ساتھ میں آپ کو دعوت کلام دیتی ہوں. سرکار کی مجلس میں خوش آمدید ہے، تشریف لائیے اور سرکار کے حضور جو بھی گلہائے عقیدت پیش کرنا چاہتے ہیں عطا فرمائیے. جناب یوسف تابش اسلام پوری صاحب، اوکاڑا پاکستان سے. جی تمام عاشقان رسول کو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، خوش آمدید. دعا کرتا ہوں کہ اللہ رمضان کی برکت سے تمام اعمال نیک اعمال قبول فرمائے ہم سب کے. آمین آمین الہی آمین. نواز شریف کے چند اشعار دل میں اگر بخالی محبت رسول کی، دل میں اگر بسالی محبت رسول کی، محشر میں پھر ملے گی شفاعت رسول کی. بے شک بے شک، کیا بات ہے، واہ واہ بے شک. واہ، خزان عشق احمد کی برکت تو دیکھیے، سبحان اللہ. فیضان عشق احمد کی برکت تو دیکھیے، دامن میں لے کے پھرتے ہیں رحمت رسول کی. سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات. سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنے. جزاک اللہ. راحت فضا وہ نام ہے، مبارک ہے یہ زباں. راحت فضا وہ نام ہے، مبارک ہے یہ زباں. کرتی ہے رات دن مدحت رسول کی.
سبحان اللہ سبحان اللہ. کرتی ہے رات دن جو کہ مدحت رسول کی، اور آئے نہ رشک کیوں کر مقدر کے اوج پر. آئے نہ رشک کیوں کر مقدر کے اوج پر، کرتے ہیں ناز ہم بھی ہیں امت رسول کی. واہ واہ، بے شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ. آئے نہ رشک کیوں کر مقدر کے اوج پر، کرتے ہیں ناز ہم بھی ہیں امت رسول کی. اور دیکھیں گے ہم بھی جلوے، دیکھیں گے ہم بھی جلوے وہ شہر المدین کے. انشاءاللہ دیکھیں گے ہم بھی جلوے وہ شہر المدین کے. ہوگی کبھی تو نظر عنایت رسول کی. انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ، بے شک. اور فیض نعت گوئی کریں گے کرم حضور. بے شک انشاءاللہ. فیض نعت گوئی کریں گے کرم حضور، ہوگی قبر میں ہم کو زیارت رسول کی. انشاءاللہ انشاءاللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات. با فیض نعت گوئی کریں گے کرم حضور، ہوگی قبر میں ہم کو زیارت رسول کی. دردج کی تابش درود پڑھتے مدینے کو جائیں گے. سبحان اللہ. تابش درود پڑھتے مدینے کو جائیں گے، مل جائے گی ہمیں اجازت رسول کی. انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ، بے شک انشاءاللہ. اور فیضان عشق احمد کی برکت تو دیکھیے، دامن میں لے کے رحمت رسول کی. جزاک اللہ. واہ، کیا بات، واہ، بہت اچھے بہت اچھے. یقیناً یقیناً یہی امیدیں لے کر ہر مسلمان اسی امید پر آپ کے آگے سربسجود ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے دربار میں کہ سرکار کی اجازت میں اللہ کا حکم ہوتا ہے اور سرکار کی اجازت ہوتی ہے. ظاہر ہے یہ محبت کا ایک عجیب سا تعلق ہے، ایک عجیب سا فلسفہ ہے جسے ہم جیسے چھوٹے سے کہتے ہیں نا کم علم لوگ بیان نہیں کر سکتے، لیکن اس فلسفے میں اس دنیا کا پورا نظام سمٹا ہوا ہے. ایک مانگنے والا ہے، ایک دینے والا ہے، اور ایک کسی کی خواہش پر ہر چیز کے در کھول دینے والا ہے. تو یہ بڑا عجیب سا معاملہ ہے، بہت عجیب سے یہ قصے ہیں، بہت عجیب سی یہ کہانیاں ہیں، یہ سچی کہانیاں ہیں جسے بیان کرنے والوں نے بڑے حسین انداز میں بیان کیا ہے. لیکن ہمارے چھوٹے چھوٹے سے دماغ ہیں، ہمارے چھوٹا سا کم سا علم ہے، جس محدود علم کے اندر ہم جو سمجھ سکتے ہیں بس وہی ہم تک ہے. کہتے ہیں نا ہمارا حصہ اتنا ہی ہے جو مجھے سمجھ آ جائے، آپ کا حصہ اتنا ہی ہے جو آپ کو سمجھ آ جائے. اس کے بعد کے راز و نیاز ہیں، یہ راز و نیاز ہم نہ ان میں پہنچ سکتے ہیں نہ ان تک ہماری دسترس ہو سکتی ہے. بس ایک مسلمان کے طور پر آرزو ہے، تڑپ ہے، محبت ہے، اور یہ چھوٹی چھوٹی فرمائشیں ہیں ہماری کہ اپنے در پہ بلا لیں، ہمیں اپنا دیدار کرا لیں. یہ ہمارے کہتے ہیں نا شاید ہمارے وہ چھوٹے چھوٹے سے خواب ہیں جو سرکار کبھی نہ کبھی کسی بہانے اللہ کے حکم سے پورا کر دیتے ہیں. اور ہم روزانہ اپنی زندگی میں دیکھیں تو ہر روز ایسا کچھ نہ کچھ ہوتا ہے جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ آج میری ایک بات پوری ہو گئی، آج میری خواہش پوری ہو گئی. اگر ہم شکر گزاروں میں ہو کر دیکھیں تو ہر روز بہت کچھ عطا ہوتا ہے، بہت کچھ عطا ہوتا ہے. اس وقت دنیا جن جنگی حالات میں ہے، یقیناً ایک طرح سے دیکھیں تو ہم تیسری عالمی جنگ کے زمانے میں جی رہے ہیں. اور اس زمانے کے لیے اس وقت ہماری دعا صرف اپنے لیے نہیں ہونی چاہیے یا صرف اپنی امت محمدیہ کے لیے نہیں، بلکہ پوری انسانیت، پوری جو بھی چیز سانس لیتی ہے ہر اس کے لیے یہ دعا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس پوری کائنات پہ رحم فرما. ہم بہت گناہ گار ہیں، ہم بہت خطا کار ہیں، چاہتے نہ چاہتے کبھی نہ کبھی کچھ نہ کچھ ہم سے خطا ہوتی ہے، لازمن ہوتی ہے. تو اسے درگزر کرنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے اس زمین پر، بلکہ جتنی کائناتیں ہیں جہاں انسانیت یا جہاں پہ کوئی بھی زندگی سانس لیتی ہے تو اس پہ اپنا رحم کرتے، کرم کرتے. ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ، تو اپنی رحمانیت کو دیکھ، تو اپنی مہربانیوں کو دیکھ. ہم شاید اتنا مانگ نہیں سکتے جتنا وہ عطا کرتا ہے. بے شک وہ عطا کرنے پہ اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر ایسی کون سی ذات ہے جو عطا کرنے پر اختیار رکھتی ہے، قدرت رکھتی ہے. اور ہم اس سب سے بڑے قدرت رکھنے والے
को उसकी कुदरत का सदका तलब करते हैं कि अपने महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके इस जमीन पर अमन कायम कर परवरदिगार, सुकून कायम कर, और हर एक को, हम सबको उम्मत मोहम्मदिया ही नहीं, तमाम जितनी भी इंसानियत, जितनी भी मखलूक तूने पैदा की, हमें राहे हिदायत अता फरमा। आमीन इलाही आमीन इलाही आमीन। आगे की जानिब बढ़ते हुए जनाब, अब हमारे मेहमानी खास, सभी मेहमान हमारे मेहमान खास हैं, लेकिन अपने सीनियर मेहमानों की जानिब बढ़ते हुए हमारे साथ हिंदुस्तान से जुड़े हैं अख्तर इमाम अंजुम साहब, सहसराम बिहार हिंदुस्तान से। बहुत अरसे के बाद आप तशरीफ लाए, मसरूफियात रही आपकी। सबसे पहले आपको खुश आमदीद कहते हैं सरकार की महफिल में, और दावत कलाम देते हैं कि सरकार के हुजूर अपना नजराना अकीदत अता फरमाइए। जनाब अख्तर इमाम अंजुम साहब, सहसराम बहुत बिहार शुक्रिया हिंदुस्तान से। इस सआदत के लिए, और कैफियत तारीख कर दिया आपने मुमताज साहिबा ने। बहरहाल उस रब्बे कायनात की इजाजत के साथ नाते पाक के चंद शेर पेश कर रहा हूँ। बेशक अता, बेशक बेशक अता। मतला है, जब शाह भी गुलाम है मेरे हुजूर का, जब शाह भी गुलाम है मेरे हुजूर का, क्या तुझ को एहतशाम है मेरे हुजूर का, क्या तुझ को एहतशाम है मेरे हुजूर का। तमाम शुरा से इजाजत के साथ इस शेर को पेश कराओगे। बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। सब चूमते हैं नक्शे कफे पाए मुस्तफा, सब चूमते हैं नक्शे कफे पाए मुस्तफा, वो नक्श ना तमाम है मेरे हुजूर का, वो नक्श ना तमाम है मेरे हुजूर का, वो नक्श ना तमाम है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और रफीक भाई समाप्त करें शेर के। अल्लाह के रसूल का आला है मर्तबा, अल्लाह के रसूल का आला है मर्तबा, बादज खुदा मकाम है मेरे हुजूर का, बादज खुदा मकाम है मेरे हुजूर का, बादज खुदा मकाम है मेरे हुजूर का। और इस शेर पे तवज्जो चाहूंगा तमाम शोरा की। समाप्त करें शेर के। जी भर के तुम मैं, जी भर के तुम पियो मैं तौहीद मैं कशो, जी भर के तुम पियो मैं तौहीद मैं कशो, ये मैं कदा है, ये मैं कदा ये जाम है मेरे हुजूर का, ये मैं कदा ये जाम है मेरे हुजूर का। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जी भर के तुम पियो मैं तौहीद मैं कशो, ये मैं कदा ये जाम है मेरे हुजूर का, ये मैं कदा ये जाम है मेरे हुजूर का। और शेर के मंगता
को भीख मिलती है दर से हर एक पल, मंगता को भीख मिलती है दर से हर एक पल, गर दिल में तेराम है मेरे हुजूर का, गर दिल में तेराम है मेरे हुजूर का। और मक्ता पेश कर रहा हूँ। अंजुम सुनाओ नाते रसूले खुदा यहाँ, अंजुम सुनाओ नाते रसूले खुदा यहाँ, चर्चा तो सुबह शाम है मेरे हुजूर का, चर्चा सुबह शाम है मेरे हुजूर का। बहुत शुक्रिया। जब शाह भी गुलाम है मेरे हुजूर का, क्या तुम्हें को एहतशाम है मेरे हुजूर का। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत उम्दा, माशाल्लाह, बहुत उम्दा कलाम, खूबसूरत कलाम, वाह वाह। ऐसा लगा सरकार की सवारी आ रही है और हम बहुत उसको एहतशाम खुद से मुलाहिजा कर रहे हैं। क्या बात है, क्या बात है, एक मिसरे में आपने क्या कह दिया। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जनाब खूबसूरत कैफियत बयान फरमा रहे थे अख्तर इमाम अंजुम साहब, सहसराम बिहार हिंदुस्तान से। बहुत शुक्रिया इस खूबसूरत शिरकत के लिए। और आगे बढ़ते हुए जनाब अब हम अपने एक और सीनियर दोस्त को दावत कलाम देंगे। नाम है इनका मलिक रफीक काजिम बसीन साहब, लाहौर से हमारे साथ जुड़ते हैं और हमेशा बताती हूँ कि 40 साल से माशाल्लाह बराह रास्त अदब की खिदमत में कहना चाहिए दामे वर्मे सुखने हर लिहाज से जहां तक हो सकता है ये हर बराह रास्त उसमें अपना हिस्सा डालते हैं। अदब की खिदमत हो या अदीब कहीं से या शायर लिखारी कहीं से भी तशरीफ लाते हैं तो जहां तक हो सकता है ये उनकी पजीराई में कोई कसर उठा नहीं रखते और बहुत मोहब्बतों से नवाजने वाले दरीचा अदब पाकिस्तान के साथ और बज़्म अरबाब सुखन पाकिस्तान के साथ ये माशाल्लाह माशाल्लाह जुड़े हुए हैं और अपनी मोहब्बतों से नवाजते हैं। अल्लाह ताला इनकी मोहब्बतों को कबूल फरमाए। बहुत ही मोहब्बत के साथ एहतराम के साथ आज के हमारे प्रोग्राम के मुंतज़मीन में भी शामिल हैं। मैं चाहूंगी कि मलिक रफीक काजिम बसीन साहब तशरीफ लाइए, अपना खूबसूरत कलाम सरकार की महफिल में अता फरमाइए और प्रोग्राम के हवाले से आप अपने जो भी जज्बात ख्यालात हैं उनका इजहार भी फरमाइए। जनाब मलिक रफीक काजिम बसीन साहब, लाहौर पाकिस्तान से। जी बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश मोहतरमा मुमताज मलिक साहिबा। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। क्या खूबसूरत प्रोग्राम आप पेश करती हैं और क्या मोहब्बत का इजहार और सबके दिलों को आपने गरमा दिया और क्या खूबसूरत निजामत और सच्चाई पर मबनी आपके दिल की आवाजें जो हैं वो हम सब के दिल की आवाजें हैं। तो अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे और ये अल्लाह ताला का खास करम है कि हमें मौका दिया कि हम आज माह रमजान में तमाम ये जो अयाम गुजरे हैं इनमें बुध के दिन और जुमे के दिन हम ये जो महफिल से जाते हैं, अल्लाह ताला इन्हें कबूल मंजूर फरमाए। तमाम अहबाब का दिल से शुक्रिया अदा करते हुए तशरीफ लाए। तो नाते रसूल मकबूल से चंद अशआर आपकी नजर। सदूर ग्रामी मोहतरम जनाब शिराज उमा खान साहब और जनाब रशीद हसन साहब दिगरे आपकी इजाजत से और तमाम अहबाब की मोहब्बतों की नजर खुश नसीबी के वो हसार में आ जाते हैं। ये तरा मिसरा एक पिछले दिनों तरा मिसरा आया था तो उस पर मैंने तब आजमाई की है। खुश नसीबी के वो हसार में आ जाते हैं जो दरे सैयद अबरार में आ जाते हैं। जो दरे सैयद अबरार में आ जाते हैं और वादी अहमद मुख्तार में आ जाते हैं, आपके दामन अनवार में आ जाते हैं, आपके दामन अनवार में आ जाते हैं। और जब भी आका जज्बे क्या क्या दिले लाचार में आ जाते हैं, जज्बे क्या क्या दिले लाचार में आ जाते हैं, जब भी आका तेरे दरबार में आ जाते हैं। क्या बात है, सुभान अल्लाह।
3 मतले हुए थे। तो ये आप की नजर है कि जिस घड़ी करते हैं हिजरत का इरादा आका, जिस घड़ी करते हैं हिजरत का इरादा आका, लेके सिद्दीक को भी गार में आ जाते हैं। क्या बात, सुभान अल्लाह, जिस घड़ी सुभान करते अल्लाह। हैं हिजरत का इरादा आका, लेके सिद्दीक को भी गार में आ जाते हैं। लेके और सिद्दीक शेर को आप भी की नजर है गार कि में आ इश्क जाते साद हैं। इश्क सादिक से ही मिलती है मोहब्बत उनकी, इश्क हाँ, सादिक से ही मिलती है मोहब्बत उनकी। बेशक, बाकी सब दिरहम दीनार में आ जाते हैं। हाय क्या बाकी बात है, सब वाह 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 दिरहम दीनार में आ जाते वाह, हैं। और आपकी नजर है कि पुख्ता ईमान से सफीना भी लगे साहिल पे, पुख्ता ईमान से बेशक, सफीना भी लगे साहिल पे, शक पे पड़ते हैं तो मझधार में आ जाते हैं। क्या बात है, वाह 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 पुख्ता वाह, ईमान से सफीना भी लगे साहिल पे, शक पे पड़ते हैं तो मझधार में आ जाते हैं। और आपकी नजर है कि दोस्तों पढ़ते रहो आप पे दिन रात दरूद, दोस्तों पढ़ते रहो बेशक, आप पे दिन रात सल्लल्लाहु अलैहि दरूद, वसल्लम। साए रहमत के यूं घर बार पे आ जाते, घर बार में आ जाते हैं। वाह साए रहमत वाह के, बहुत शुक्रिया, साए रहमत के यूं घर बार में आ जाते हैं। वाह, और शेर आपकी नजर है कि गम के मारे हुए आके आका को पुकारे जब भी, गम के मारे हुए आका को पुकारे जब भी, रहमते साए अनवार में आ जाते हैं, रहमते साए अनवार में आ जाते हैं। बहुत उम्दा नात कही है सुभान आपने अल्लाह, भाई, बहुत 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 खूब। शुक्रिया, बड़ी नवाज, बड़ी मोहब्बतें, बहुत बहुत खूब। मोहब्बतें। सरे मक्ता जी शुक्रिया, बहुत नवाजिश। सरे मक्ता आपकी नजर है कि तबते सहरा में पुकारे जो तेरी रहमत को, तबते सहरा में पुकारे जो तेरी रहमत को, यूं पुकारें जो लगे तेरी रहमत को, साया अशजार में आ जाते हैं। यूं लगे हाय हाय हाय, साया सुभान अशजार अल्लाह, में, तबते सहरा में, बहुत बहुत शुक्रिया, तबते सहरा में पुकारे जो तेरी रहमत को, यूं लगे साए अशजार में आ जाते हैं। अखबार में आ और जाते ये हैं। मक्ता हम सब की तरफ से है कि मांगने का तो करीना नहीं काजिम हमको, बेशक, मांगने का तो करीना नहीं काजिम क्या हमको, बात, मांगने का तो करीना नहीं काजिम हमको, करीना नहीं हाथ काजिम बांधे तेरी हमको। सरकार में आ जाते हैं, हाय, हाथ बांधे तेरी क्या सरकार में आ बात जाते है, हैं। क्या बात है, हाय हाय, क्या बात बहुत क्या खूबसूरत कहना बता मांगने है। का तो क्या कहना, सलीका नहीं, क्या कहना। मांगने का तो वाह, सलीका नहीं काजिम हमको, क्या हाथ सच्ची बांधे बात, तेरी सरकार में आ जाते हैं। आ जाते बहुत हैं, और हाय, बहुत खुश शुक्रिया नसीबी के वाह, बहुत शुक्रिया, खुश नसीबी के वो आसार में आ जाते हैं जो दरे सैयद अबरार में आ जाते हैं। आपकी मोहब्बतों को बहुत शुक्रिया और आपकी सुभान हमद का बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश, सुभान बहुत सुभान शुक्रिया। अल्लाह, भाई सुभान मैं अल्लाह। तो उन हजरात को सलाम पेश करता हूँ जिन्होंने ये मिसरा दिया है, क्योंकि इतनी खूबसूरत नातें हाँ, पूरे पूरे मुल्क बहुत, से इतनी खूबसूरत नातें हो रही हैं, और लोग वाह, ऐसे ऐसे कलाम कह रहे हैं, आप जी यकीन करें कि वो हाँ करियाए मिदहत सरकार में आ जाते हैं, हाँ करियाए हाँ हाँ मिदहत जी सरकार जी में जी आ जाते हैं। और हाँ हम हाँ, जी रफीक जी साहब, आपकी भी बहुत खूबसूरत नात है, बहुत वाह उम्दा, जी, वाह बहुत वाह, बहुत उम्दा। शुक्रिया, क्या सलाम बड़ी पेश करता नवाजिश, हूँ बहुत जिन मसरा वली मिसरा, मसरा कलाम, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत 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 शुक्रिया, बहुत खूबसूरत कलाम, बहुत खूबसूरत कलाम। और बहुत वही शुक्रिया, बात है बहुत कि शुक्रिया। एक माँ के लायक बच्चे भी होते हैं, नालायक बच्चे भी होते हैं, लेकिन जब माँ कोई चीज तकसीम कर रही होती है ना, तो वो लायक नालायक सभी हाथ बांध के आते हैं कि हाथ बांधे हुए और बड़ा दरबार में आ बहुत जाते हैं। इसने समा बांध हाँ दिया वो है। फिर आप नालायक हाथ यकीन बांधे करें, तेरी सरकार में आ आप ये जाते हैं। देखें कि ये जो मीडिया है ये पाक हो गया है इस नात की तवज्जुह से, जी आप है, यकीन करें। जी क्या रोज एक बात, नई नात, आप सुबह हाँ का खोलें, फेसबुक क्या खोलें, बात, रोज एक जी नई जी नात बेशक आप देख लें, और बेशक ऐसे ऐसे बेशक, जी कलाम जी हो रहे हैं कि मार्कतुल हाँ आला, क्या बात, हाँ जी जी हाँ, अकीदत और जज्बात का इजहार, सुबहान अल्लाह, बहुत सुबहान बहुत अल्लाह, खूब। बहुत खूबसूरत कलाम और बहुत ही क्या बात, मोहब्बत से भरा हुआ लहजाता फरमा रहे थे मलिक रफीक काजिम भसीन साहब। बहुत शुक्रिया आपकी जी शुक्रिया, इंतजामकारी के लिए भी और आपकी इस खूबसूरत कलाम के लिए भी। सरकार की बहुत मोहब्बतें, शुक्रिया। कहते हैं ना कि मैं कहती हूँ एक लफ्ज के नुचड़ नुचड़ के एक चीज निकल रही होती है ना, जो तो वो वाकई एक चीज होती है कि निचोड़ निचोड़ के एक चीज को निकाला जाता है। तो जी जी ये सही बात, मोहब्बतों के वो फल हैं जिनमें से रस निकल रहा है, रस टपक रहा है, जी जी बिल्कुल मोहब्बतों के समर है सही ये बात, सब। और बस जी इनको जी ना बिल्कुल चख लें सरकार और नहीं, कबूल ये कर लें, बस एक ही जज्बात हसरत है। जज्बात की तस्हीर हो रही है असल में, तस्हीर हाय कल्बी जी क्या है, जी बात, तस्हीर कल्बी, सच ये में तस्हीर तथहीर कल्बी कल्ब है। इसी को जी कहते हैं। जो बेशक लोग बेशक, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क में सल्लल्लाहु सच्चे दिल से मुब्तला हैं,
और उनको समझते हैं कि वो कायनात की अजीम तरीन हस्ती है। खुदा ने अपने अच्छा शिजाज साहब आपने बड़ी खूबसूरत बात की। आपको ताज्जुब हो गया इस बात पर कि ये ना फेसबुक पर मैंने पढ़ा, तो उसके बाद ना मुझे मिला ही नहीं, तो मेरे ذہن में सिर्फ ना जमीन इसकी रह गई। अच्छा और और मैं ये मिसरा इसमें नहीं लगा सका हूँ, क्योंकि मेरे ذہن में सिर्फ ना काफिया रदीफ और ये जमीन जो मेरे ذہن में थी, मैंने उसको कहना शुरू कर दिया। मुझे दोबारा तो मिली नहीं ये नात। देखो नात मिसरा ही ऐसा चौंका देने वाला है, आप यकीन करें मैंने एक दो में कही ये नात। मैं अभी आपको बताऊं, मैं भी आज यही पढ़ने का इरादा रखता था, क्योंकि ये जी बिस्मिल्लाह ऐसी कैफियत आ रही होगी, ऐसी कैफियत आ रही होगी। मेरे एक दोस्त ने मुझे भेजी, तो मैंने कहा भाई मैंने तो खुद कही हुई है ये ना, तो वो उसको मैंने शेयर की। चल रही कि अच्छा अर्शुन भाई मैं तो आपको भेज रहा था, मैंने कहा भाई मैं कह के बैठा हूँ क्योंकि वो एक गो में हो गई। वाह, क्या बात है, क्या बात है जनाब। इतने खूबसूरत कलाम के बाद आगे बढ़ते हैं जनाब। वो बात है कि हर एक का कलाम एक से बढ़कर एक मोहब्बतों के इजहार हो रहे हैं। सरकार मदीना की दरबार में हम इस वक्त मौजूद हैं और अपनी छोटी छोटी अपनी जो मोहब्बतें हैं पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। बस जो मर्जी कबूल हो जाए, ये तो उनकी मर्जी है, उनकी रजा है। मालिक के साथ जबरदस्ती तो नहीं होती है, लेकिन जबरदस्ती तो नहीं हो सकती, लेकिन थोड़ी सी ना कहना चाहिए मोहब्बत भरी जिद होती है, मोहब्बत भरा इसरार होता है, मोहब्बत भरी उम्मीद होती है कि हमारा भी मान रखेंगे। यकीनन हम नालायकों का मान भी वो रखेंगे, बिल्कुल वो रखने वाले हैं, वो किसी का दिल नहीं तोड़ते। तो जनाब आगे देखते हैं, हमारे साथ एक और बहुत प्यारे भाई हमारे साथ मौजूद हैं और आप तो बहुत खुश नसीब हैं कि एक सदी से जायद का अरसा, 1.5 सदी होने वाली है कि आपके खानदान में नातगोई का फन चला आ रहा है और कानून दानी एक अलग से आपको एक वदीयत हुई कि आपके खून में शामिल है वो चीज, और आप उस काबिलियत के साथ साथ नात गोई के फन को एजाज की तरह लेकर चल रहे हैं, निभा रहे हैं। यकीनन वहां से इजाजत है तो ये फन आप आगे लेकर चल पाए। अगर इजाजत ना होती, कबूलियत ना होती, तो किसी की क्या मजाल है कि कोई लफ्ज भी अदा कर सके। नाम है इनका सरवर समदानी साहब। बहुत ही मोहब्बत और एहतराम के साथ मैं आपको दावते कलाम देती हूँ जनाब। हाई कोर्ट के मारूफ वकील हैं, बहुत सारी मसरूफियात के बावजूद ये आपकी मोहब्बत है और ये आपका इश्क है जो आपको नात के साथ जुड़े रहने पर मजबूर करता है। तो तशरीफ लाइए जनाब, सरकार की आज की इस खूबसूरत महफिल में अपना हिस्सा अदा कीजिए। जनाब सरवर समदानी साहब, मुल्तान पाकिस्तान से। बहुत शुक्रिया। मैं सीनियर शुरा इकराम से इजाजत तलब करते हुए नात के चंद शेर। मोहब्बत रहमते कौनैन की ला रैब रहमत के तुफैल, रहमते कौनैन की ला रैब रहमत के तुफैल, लफ्ज निखरे हैं मेरे आका की मिदहत के तुफैल, बेशक मेरे आका की मिदहत के तुफैल। और आ गया है नाम मेरा नात की फहरिस्त में, आ गया है नाम मेरा नात की फहरिस्त में, हजरत हसन बिन साबित की निस्बत के तुफैल, हजरत हसन बिन साबित की निस्बत के तुफैल। आ गया है नाम मेरा नात की फहरिस्त में, हजरत हसन बिन साबित की निस्बत के तुफैल। पालिया दुनिया ने अमनो आशिकी का जाविया, पालिया दुनिया ने अमनो आशिकी का जाविया, हादिये कौनैन की एक हिदायत के तुफैल, हादिये कौनैन की एक हिदायत के तुफैल। मिल गई इंसानियत को मंजिले इंसानियत, मिल गई इंसानियत को मंजिले इंसानियत, मेरे आका मेरे मौला की विलादत के तुफैल। मिल गई इंसानियत को मंजिले इंसानियत,
میرے آقا میرے مولا کی ولادت کے طفیل ولادت کے مدانے لگ گیا ہے میرا ایوان وجود جگمگانے لگ گیا ہے میرا ایوان وجود خواب میں سرکار بطحا کی زیارت کے طفیل خواب میں سرکار بطحا کی زیارت کے طفیل سبحان اس میں کوئی شک نہیں اس میں نہیں کوئی کلام اس میں کوئی شک نہیں اس میں نہیں کوئی کلام آگہی نکھری ہے مولا کی فراست کے طفیل آگہی نکھری ہے مولا کی فراست کے طفیل اور بات بن جائے گی محشر میں خدا کے فضل سے بات بن جائے گی محشر میں خدا کے فضل سے ہے میرا ایمان و آقا کی شفاعت کے طفیل ہے میرا ایمان و آقا کی شفاعت کے طفیل مل رہا ہے زندگی کو ایک قرار جاویداں مل رہا ہے زندگی کو ایک قرار جاویداں دھل رہے ہیں داغ و اب اشک ندامت کے طفیل دھل رہے ہیں داغ و اب اشک ندامت کے طفیل اور فیض یاب ایک ایک نبی اپنی جگہ ہوتا گیا فیض یاب ایک نبی اپنی جگہ ہوتا گیا سید ابرار کی سرور امامت کے طفیل ابرار کی سرور امامت کے طفیل رحمت سے کونین کی لاریب رحمت کے طفیل لفظ نکھرے ہیں میرے آقا کی مدحت کے طفیل آ گیا ہے نام میرا نعت کی فہرست حضرت حسان بن ثابت کی نسبت کے طفیل بہت عمدہ ماشاءاللہ بہت عمدہ کلام بہت خوب محبت سے بھرا ہوا کلام عطا فرما رہے تھے سرور سمدانی صاحب ملتان پاکستان سے۔ بہت شکریہ سرور بھائی اس خوبصورت کلام کے لیے، آپ کی تشریف آوری کے لیے۔ تو جناب ایک اور سرکار کے دربار میں اپنی عرضداشت پیش کرنے کے لیے ہمارے پیارے شاعر بھائی تشریف لا چکے ہیں۔ نام ہے ان کا مرزا ارشد خان صاحب، اٹک سے ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں۔ اپنے کام کے دورانیے میں کچھ نہ کچھ وقت نکال کر یہ ہمارے ساتھ شامل ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، میں بہت تہہ دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں ارشد بھائی، آپ کی مصروفیات سے آپ نکل کر آتے ہیں اور سرکار کی محفل ہے اور آپ کو سرکار نے بلایا ہے اور آپ کی حاضری ہو اور ہم آپ کا کلام نہ سنیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بہت ہی محبت کے ساتھ احترام کے ساتھ سرکار کے ایک اور مہمان کو دعوت کلام دیتی ہوں۔ تشریف لائیے جناب اور اپنا خوبصورت کلام عطا فرمائیے۔ مرزا ارشد خان صاحب اٹک پاکستان سے۔ جزاکم اللہ۔ یہ میں اپنی کتاب الفت نار، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، واہ، اس سے میں جی کلام ضرور عطا فرمائیے۔ آمد مسل ہوئی روشن زمانہ ہو گیا، آمد مسل ہوئی روشن زمانہ ہو گیا، غرض ایمان والوں کا ٹھکانہ ہو گیا۔ زندگی پہلے تو تھی تاریکی زندان میں، زندگی پہلے تو تھی تاریکی زندان میں، آقا کھائے غرق سارا قید خانہ ہو گیا۔ آقا آئے غرق سارا قید خانہ ہو گیا۔ بہت شکریہ۔ امت جانا پہ تب احسان اللہ نے کیا، جانا پہ تب احسان اللہ نے کیا، جب سے عرش پاک پر آقا کا جانا ہو گیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بہت شکریہ۔ جب سے عرش پاک پر آقا کا جانا ہو گیا، اب نظر آنے لگی
शादाब ईमान की बहार। आहा आहा तब नजर बहुत शुक्रिया। तब नजर आने लगी शादाब ईमान की बहार, 4 यारों का नबी के दर पे आना हो गया। क्या बात है, वाह सुभान अल्लाह। नबी के दर पे आना हो गया। एक दिन मैं भी जमाने का हो जाऊंगा गनी, एक दिन मैं भी जमाने का हो जाऊंगा गनी, मुस्तफा के शहर में जब अपना जाना हो गया। आना जाना हो गया, वाह वाह क्या वाह कहने, क्या वाह, कहने। क्या बात है, क्या बात है। मुस्तफा के शहर में अपना ठिकाना हो गया, क्या कहने। मुस्तफा के शहर बहुत में, शुक्रिया, सलामत रहे, बहुत शुक्रिया। फिर से अता हो, फिर से अता हो। जी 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 जी। एक दिन मैं भी जमाने का हो जाऊंगा गनी, एक दिन मैं भी जमाने का हो जाऊंगा गनी, मुस्तफा के शहर में जब आना जाना आना जाना हो गया, मुस्तफा के शहर में जब आना जाना हो गया, वाह वाह वाह, क्या क्या कहने, बात। नार उसके बाल तक कैसे जलाएगी वहां, नार उसके बाल कैसे जलाएगी वहां, जिस पे आका की नजर का रहबराना हो गया। क्या बात है, क्या बात है, वाह। बहुत शुक्रिया। नार उसके बाल तक कैसे जलाएगी वहां, जिस पे आका की नजर का रहबराना हो गया। सुभान अल्लाह। नात की कलियां, बहुत शुक्रिया। नात की कलियां खिली जब से ख्याले शाख पर, वाह। नात की क्या कहने, क्या कलियां मिसरा है। खिली, बहुत शुक्रिया। वाह, मिसरा है भाई। कलियां खिली जब से ख्याले शाख पर, कल्ब अरशद का खमीर अब शायराना हो गया। फिर से अता हो, फिर से अता हो ये चीज, फिर से। जी अर्ज करता हूँ। नात की कलियां खिली जब से ख्याले शाख पर, कल्ब अरशद का खमीर अब शायराना हो गया। कल्ब अरशद का खमीर अब शायराना हो गया, हुई रोशन जमाना हो गया। अल गरज ईमान का ठिकाना हो गया। बहुत शुक्रिया। वाह वाह, की मोहब्बतों का वक्त, बहुत अच्छे, मोहब्बतें बहुत खूबसूरत कलाम अता फरमा रहे थे मिर्जा अरशद खान साहब अटक पाकिस्तान से। जनाब सरकार की खिदमत में अपनी मोहब्बतें पेश फरमा रहे थे। यकीनन सरकार खुश हुए और उनको कबूल फरमाएंगे, और यकीनन आप किसी का दिल नहीं तोड़ते थे, तो ये कैसे हो सकता है कि मोहब्बतों से लाए हुए ये तोहफे आप कबूल ना फरमाएं और इस पर अपनी शफकत ना फरमाएं। बेशक बेशक बेशक। तो जनाब अरशद खान साहब के इस खूबसूरत कलाम के बाद आगे बढ़ते हुए हम बढ़ते हैं आज जो मजलिस सदारत में हमारे साथ शामिल हैं रशीद हजरत साहब कोयटा से, और शुजाउज़्ज़मान खान शाद साहब सऊदी अरब से हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले मैं रशीद हजरत साहब को दावत कलाम दूंगी। आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, असातिज़ा में आपका शुमार होता है, और जनाब कई दहाइयों से आप दरस व तदरीस के साथ वाबस्ता रहे। शेर व शायरी के फन में भी आपने बहुत सारे लोगों की रहनुमाई फरमाई है, बहुत सारे लोगों को जनाब शेरी जितने फनून हैं और उनसे आप ना सिर्फ आशना करते हैं बल्कि इस्लाह फरमाते हैं और रहनुमाई करते हैं, मज़ामीन बांधने में उनको रास्ता दिखाते हैं। बहुत सारी खिदमात ना सिर्फ अदबी दुनिया में आपकी मौजूद हैं, बल्कि आपने इस फन के अलावा दरस व तदरीस के हवाले से भी आज तक बेशुमार अपने शागिर्दों को मुख्तलिफ इल्मी और अदबी मैदानों में रास्ते दिखाए हैं और उन्हें उनकी मंजिलों पर पहुंचते हुए भी देखा है। यकीनन आपने देखा है उस्ताद एक बड़ी मुहतरम हस्ती होता है जो कि अपने से आगे बढ़कर अपने से छोटे छोटे बच्चों को अपने हाथ से वो जो कहते हैं ना कि पहले बीज डालता है, फिर उसको पानी देता है, उसको सींचता है, उसको बड़े होते हुए देखता है, और फिर वो छोटे छोटे से जो
پیڑ پودے ہوتے ہیں وہ کہاں کہاں کس کس آنگن میں درخت بنتے ہیں، پھل دیتے ہیں، پھول دیتے ہیں، اور یہ خوشی جو ایک استاد محسوس کر سکتا ہے یقیناً یہ اس کے سوا کوئی نہیں جان سکتا۔ یہ اپنے والد صاحب ہوتے ہیں جو اس خوشی کو محسوس کرتے ہیں کہ میرا بچہ مجھ سے آگے چلا گیا، یا پھر ایک استاد ہوتا ہے جو یہ خوشی محسوس کرتا ہے کہ میرے شاگرد مجھ سے بھی آگے بڑھ کر نام کما رہے ہیں، زمانے میں ایک خاص مقام بنا رہے ہیں۔ اس خوشی کو یہ ہر روز یقیناً سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ بہت ہی محبت کے ساتھ، احترام کے ساتھ میں دعوت کلام دیتی ہوں سرکار کے آج کی اس خوبصورت بزم میں آپ صدارت فرما رہے ہیں، تشریف لائیے اور اپنی محبتوں کا اظہار اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمائیے۔ بہت ہی محبت کے ساتھ رشید حضرت صاحب، کوئٹہ، پاکستان سے۔ اور آج کے بہت پروگرام کے شکریہ، حوالے سے اپنا خوبصورت اظہار خیال بھی ضرور عطا فرمائیے۔ جی بہت شکریہ مدام، آپ نے فقیر کو پتہ نہیں کس روپے پہ پہنچا دیا۔ میں تو ایک حقیر سا بندہ ہوں، عاجز سا اللہ کا فقیر ہوں، تو یہ اللہ نے ہی مجھے اللہ پاک نے ہی یہ رتبہ دیا ہے کہ جو رہنمائی چاہتا ہے، ہم خود کچھ جو جانتے ہیں وہ دیانتداری کے ساتھ لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں، الف بے جیم جو بھی جانتے ہیں دیانتداری سے پہنچانا چاہتے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ لوگ سیدھے راستے پر چلیں، اور اس بہانے ہم سکھانے کے بہانے کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اور جیسے آج ایک بچی کہہ رہی تھی تو میں نے کہا بیٹا آپ آ جائیں، ہم سے جو کچھ ہم ہو پاتا ہے ہم کریں گے۔ یہ نہیں کہ غرور میں آ جاؤ اور تکبر میں آ جاؤ، غرور کرو اور کہ میں بہت بڑا استاد ہوں، میں جو میرے پاس ٹائم نہیں، یہ نہیں وہ نہیں، ہمارے پاس ٹائم ہے بالکل بھی۔ ہم جو سیکھتے ہیں، جو سیکھنا چاہیں وہ بالکل بسم اللہ ویلکم۔ حضور کی بارگاہ میں ہم نذرانہ پیش کرتے ہیں، نعت کا اشعار حاضر کرتے ہیں۔ مطلب ملاحظہ ہو کہ مجھ سا کم ظرف کہاں آپ کہاں جانے جہاں، مجھ سا کم ظرف کہاں آپ کہاں جانے جہاں، ہے یہ اعزاز ملا حکم اذاں جانے جہاں۔ واہ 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 واہ۔ مجھ سے کم ظرف کہاں آپ کہاں جانے جہاں، ہے یہ اعزاز ملا حکم اذاں جانے جہاں، اور ورد کرتی ہے زمین آپ کے گن گائے فلک، ورد کرتی ہے زمین آپ کے گن گائے فلک، رقص کرتی ہی رہے کہکشاں جانے جہاں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ورد کرتی ہے زمین آپ کے گن گائے فلک، رقص کرتی ہی رہے کہکشاں جانے جہاں۔ اور شعر دیکھیں کہ بغض جو آپ کے کردار حقیقی سے رکھے، بغض جو آپ کے کردار حقیقی سے رکھے، کیا رہے اس کا کہیں نام و نشان جانے جہاں۔ بغض جو آپ کے کردار حقیقی سے رکھے، کیا رہے اس کا کہیں نام و نشان جانے جہاں۔ اور شعر ملاحظہ ہو کہ دل یہ کہتا ہے صداقت پہ ہوا جائے نثار، اچھا مصرع دل یہ ہے، کہتا کیا ہے بات ہے، صداقت پہ ہوا جائے صداقت پہ نثار، ہوا دل جائے یہ کہتا ہے نثار۔ صداقت پہ ہوا جائے نثار، استقامت کے عجب کوہ گراں جانے جہاں۔ کیا دل یہ بات، کہتا، بہت شکریہ، بڑی عنایت، دل یہ کہتا ہے صداقت پہ ہوا جائے نثار، استقامت کے عجب کوہ گراں جانے جہاں، اور کیا ان کی بات، آنکھوں سے پیے جائیں تصوف کی شراب، ان کی آنکھوں سے پیے جائیں تصوف کی شراب، میں کدے کے ہیں وہ پیر مغاں جانے جہاں۔ ان کی آنکھوں بے سے شک پیے بے شک، جائیں کیا بات، تصوف کی شراب، میں کدے کے ہیں وہ پیر مغاں جانے جہاں۔ اور سر مقطع کیا بات، شعر دیکھیں کہ ہم کریں دل بھی فدا جاں بھی لٹا ڈالیں ہم کریں دل بھی فدا جاں بھی لٹا ڈالیں ہم، کیا بھلا آپ سے ہو سود زیاں جانے جہاں۔ ہم کریں دل بھی فدا جاں بھی لٹا ڈالیں ہم کریں دل بھی فدا جاں بھی لٹا ڈالیں ہم، کیا بھلا آپ سے ہو سود زیاں
سود و زیاں جانے جہاں. اور مکتب میں لیتا ہوں کہ پھر سے حسرت کو عطا روز اقدس کی ضیاء. آمین کیا آمین بات ہے، بے پھر سے شک. حسرت کو الہی عطا آمین. روز اقدس کی ضیاء، لے کے آئے گی اثر میری فغاں جانے جہاں. جانے جہاں ہے. کیا آہا بات، پھر سے حسرت کو کیا عطا روز بات، اقدس کی ضیاء، لے کے کیا آئے گی بات. اثر میری فغاں جانے جہاں. واہ مجھ سا کمظرف کہاں، آپ کہاں جانے جہاں. جانے ہے آہا یہ ہے. آہا اعزاز ملا حکم اذاں جانے جہاں. آپ واہ سب کی ہوں سماعتوں کا بے شکریہ، بہت شکریہ. کیا بات واہ ہے، بہت خوب، بہت اچھے بہت اچھا بہت کلام. اچھے. یہ ماشاء تو اللہ، بڑی جناب بات. بہت ہمارے محترم بہت رشید پیارا حضرت کلام. صاحب کوئٹہ پاکستان سے اپنی محبتیں نچھاور فرما رہے تھے سرکار کے قدموں میں. بہت شکریہ آپ کی اس خوبصورت شرکت کے لیے. اور آگے کی جانب بڑھتے ہوئے ہمارے آج اگلے صدر محترم ہمارے ساتھ موجود ہیں. نام ہے ان کا شجاع الزمان خان شاد صاحب. سعودی عرب سے ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں. شروع سے آخر تک نہ صرف پوری توجہ عطا فرماتے ہیں، محبتوں سے سنتے ہیں، اور جناب زبان و بیان کے شاعر ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں ماشاءاللہ، اور ہمیشہ رہنمائی فرماتے ہیں. آپ کو بہت محبت اور احترام کے ساتھ سرکار کی محفل میں خوش آمدید کہتی ہوں شجاع بھائی. اور آپ کی تشریف آوری کے لیے میں یقیناً آپ اپنا بہت قیمتی وقت نکال کر ہمارے ساتھ یہاں شامل ہوتے ہیں. اور آج رمضان کا یہ پہلا مشاعرہ ہے جس میں آپ ہمارے ساتھ شامل ہو پا رہے ہیں. بہت ہی محبت کے ساتھ احترام کے ساتھ سرکار کے اس دربار میں آپ کو موقع دیتی ہوں کہ تشریف لائیے اور سرکار کے قدموں پہ اپنی محبتیں نچھاور فرمائیے. جناب شجاع الزمان خان شاد صاحب اپنا اظہار خیال بھی عطا فرمائیے اور اپنا کلام بھی عطا فرمائیے سعودی عرب سے. جی بہت شکریہ ممتاز بہن. اور جس شام سے آپ نے یہ محفل کا انعقاد کیا ہے، تقدیسی محفل کا، پہلے تو اس کی مبارکباد قبول چلا بھائی ذرا مائک نزدیک کیجیے گا جی. میں تھوڑا سا سمجھتا بس. ہوں کہ یہ جو مجد جی و سرور کی محفل آپ نے سجائی ہے، اور اس میں جس خوبی جی و جی کمال کے ساتھ آپ لوگوں سے مخاطب ہیں، اور سب کو آپ نے موقع فراہم کیا کہ سب بارگاہ رسالت مآب میں نذرانہ عقیدت پیش کریں، جی. تو میں بھی ایک ادنا سا غلام ہوں ان کا. اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت کامیاب محفل رہی. لوگوں نے اپنے دل کی بات کہی، اور سرور کائنات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں یہ ہدیہ سب کا قبول ہو. میں دیکھا ہوں سب کے چہروں پر بڑی آمین. ایک سرور کی کیفیت ہے، وجد کی کیفیت ہے. رمضان المبارک کا مہینہ ہے، اور ہم سب ویسے ہی تطہیر قلبی کے ایک تاثر میں اور ایک پورے اس میں امتحان میں اس وقت مبتلا ہیں، اور وہ بے شک. اپنے آقا کی محبتوں کو دل میں سجائے یہاں پر اس محفل تقدیس میں موجود ہیں. تو یہ جو اہتمام ہے، مجھے تو آج سب سے پہلے یہ اہتمام بہت قابل ستائش لگتا ہے کہ میں نے شروع میں بھی ایک بات یہ عرض کی تھی کہ ہم اس طرح کی محافل کا انعقاد کریں، تو یہ بہت قابل ستائش بات ہے، اور بہت مستقبل کے لیے بہت ہماری تطہیر قلبی کے لیے اور ہمارے قلب کی اپنی تسکین کے لیے بہت ضروری ہے. تو میں تو پچھلے دنوں مجھے حاضری کا موقع ملا، اور جن کیفیات سے میں مبتلا رہا وہ میں جانتا ہوں. ممتاز بہن نے کہا کہ جب پہلی دفعہ وہاں جاتے ہیں تو وہ جو کیفیت ہوتی ہے، بات یہی ہے کہ پہلی دفعہ کیا جاتے ہیں، جب بھی آپ وہاں جاتے ہیں ان کے ایسی کیفیات سے دو چار ہوتے ہیں، اور ہر دفعہ ایک نیا سما ہوتا ہے. اللہ نے مجھے بڑی سعادت بخشی اس جی سال میں کئی دفعہ جانے کا. میں گزشتہ اکتوبر میں بھی تھا، ایک درمیان میں ایک دفعہ گیا، پھر ابھی حاضر ہوا ہوں. تو بس کیا بتائیں. اللہ قبول اللہ کرے. اللہ اللہ قبول کر لے. میں نے دل میں یہ سوچا کہ جو لوگ مجھ سے نسبت رکھتے ہیں، کسی بھی، میں نے دعا جو کی میں اس کا ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ جو بھی مجھ سے کسی بھی حوالے سے نسبت رکھتے ہیں، جو میرے خیر خواہ ہیں، جو میرے کرم فرما ہیں، جو میرے چاہنے والے ہیں، جو میرے قرابت دار ہیں، جو میرے رشتے دار ہیں، اللہ ان کی سب کی خواہشات پوری کر، اور ان کے اوپر کرم فرما، آمین. رحم فرما اور فضل فرما. اور ان لوگوں کے لیے بھی جو مجھ سے نسبت رکھتے ہیں لیکن جو مجھے پسند نہیں کرتے، تو میری اگر کوئی کوتاہی ہے تو میری کوتاہی کو درگزر کرتے ہوئے یا الہ العالمین تو ان کے دلوں میں میری محبت کو پیدا کر، تو شاید میری یہ آمین. دعا بھی قبول ہو جائے. تو میں تو اس طرح سے ایک مثبتیت کی بات کرتا ہوں. جب میں عمرے پہ وہاں موجود تھا تو میں بیگم کے ساتھ تھا، اپنی چل رہا تھا.
تو یہ ایک دم سے کہنے لگی ہم روزہ رسول کی طرف سے آ رہے تھے، یہ کہنے لگی یہ آپ کیا اس وقت موبائل دیکھنے لگے؟ میں نے کہا نہیں موبائل یہ دیکھا، مجھے جو 2 اشعار آ رہے ہیں وہ میں لکھ رہا ہوں کسی نوٹ پیڈ وغیرہ میں. تو یہ کہنے لگی اچھا چلیے لکھ لیجیے. ہم ایک طرف ہو گئے اور تھوڑی دیر کے لیے میں نے وہ اشعار لکھے تو وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. سبحان وہاں ایک اللہ، سما تھا، ایک نورانی سما تھا، ہر طرف ایک کیفیت تھی، اور کہ بقائے نور ہوئی جاتی ہے ہستی میری، بقائے نور ہوئی جاتی ہے ہستی میری، رنگ اور نور کی محفل میں چلا آیا ہوں. رنگ اور نور کی محفل میں چلا آیا ہوں. کشمکش رہتی تھی تسلیم و رضا کی دل میں، کشمکش رہتی تھی تسلیم و رضا کی دل میں، جذبہ شوق تجھے دل میں بسا لایا ہوں. جذبہ شوق تجھے دل میں بسا لایا ہوں. تو بس یہ اہتمام کر کے وہاں سے نکلا تھا، کیونکہ ہمارا کچھ سفر ایسا تھا کہ ہم پہلے مدینے میں آئے اور پھر پچھلی دفعہ ہم پہلے گئے تھے مکہ میں، اور پھر اب کے ہم پہلے مدینے میں آئے پھر مکہ جانا ہوا ہمارا. تو بہرحال باتیں تو بہت سی ہیں، آپ لوگوں سے اس لیے شیئر کر رہا ہوں کہ مجھے لگتا ہے کہ سب لوگ یہاں پر دلی جذبات رکھتے ہیں. اور اور یہ جو رفیق صاحب نے جو نعت پیش کی، اسی نعت مصرے پر میں نے بھی کہا تو وہ میری بھی حاضری قبول ہو جائے اس دربار میں کہ حسرت و یاس سے دربار میں آ جاتے ہیں. حسرت و یاس سے دربار میں آ جاتے ہیں. ارے امتی مطلع انوار میں آ جاتے ہیں. امتی مطلع انوار میں آ جاتے ہیں. آنکھیں پرنم ہیں، آنکھیں پرنم ہیں، آنکھیں پرنم ہیں، لبوں پر لیے اسکار کے پھول. آنکھیں پرنم ہیں، لبوں پر لیے اسکار کے پھول. قریۂ مدحت سرکار میں آ جاتے ہیں. مدحت سرکار میں آ جاتے ہیں. اور قلبی تطہیر کا مرکز ہے مدینہ کے جہاں. قلبی تطہیر کا مرکز ہے مدینہ کے جہاں. کیف اور بجت کی بوچھار میں آ جاتے ہیں. کیف اور بجت کی بوچھار میں آ جاتے ہیں. اور ذرا خیال کیجئے، سوچئے آپ لوگ سب دل سے، تو پھر آپ کو اس شعر کا لطف آئے گا کہ ان کے اوصاف حمیدہ کا خیال آتا ہے. ان کے اوصاف حمیدہ کا خیال آتا ہے جب بھی اس شہر ضیابار میں آ جاتے ہیں. جب بھی ان کے اوصاف حمیدہ کا، ان کے اوصاف حمیدہ کا خیال آتا ہے جب بھی اس شہر ضیابار میں آ جاتے ہیں. اور اشک بن کر جو ندامت کے بہے ہیں آنسو، اشک بن کر جو ندامت کے بہے ہیں آنسو، ارے موتی بن کر میری دستار میں آ جاتے ہیں. موتی بن کر میری دستار میں آ جاتے ہیں. اور وہ جو مدحت کے لیے میں نے پیروئے الفاظ، رفیع بھائی، وہ جو مدحت کے لیے میں نے پیروئے الفاظ، وہ نگینے میرے اشعار میں آ جاتے ہیں. وہ نگینے میرے اشعار میں آ جاتے ہیں. وہ جو مدحت کے لیے میں نے پیروئے الفاظ، وہ نگینے میرے اشعار میں آ جاتے ہیں. اور جو سمجھتے ہیں محبت ہے وقار ہستی، جو سمجھتے ہیں محبت ہے وقار ہستی، ارے حلقہ احمد مختار میں آ جاتے ہیں. حلقہ احمد مختار میں آ جاتے ہیں. جو سمجھتے ہیں محبت ہے وقار ہستی، حلقہ احمد مختار میں آ جاتے ہیں. اور کیا عجب ہے، کیا عجب ہے، ذرا اندازہ کیجئے اور تصور کیجئے، کیا عجب ہے کہ یہاں ہوتی ہے نوری بارش،
क्या वाह अजब वाह है वाह कि यहाँ ये यहाँ होती है नूरी बारिश और लौट कर कूचे आजार में आ जाते आधार हैं, में आ वाह लौट वाह वाह कर वाह कूचे आजार में आ जाते हैं, और शाद रहने के लिए दर ये खुला है हरदम, शाद रहने के लिए दर ये खुला है हरदम, और हम कूचे सरशार में आ जाते हम हैं, चाहे और सरकार हम वाह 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 शुजा में साहब, बहुत खूब, आ जाते बहुत हैं, खूब, आंखें पुरनम वाह हैं, लबों पर लिए अस्कार के फूल, पर यही वाह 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 मिदहते सरकार में आ जाते हैं, हसरतो यास से वाह दरबार में आ जाते हैं, क्या बहुत कहें, खूब, मतले वाह अनवार में आ वाह बहुत जाते ही हैं, मसा शुजा कलाम साहब, है। बहुत खूब, बहुत उम्दा, मतले अनवार बहुत में खूब, बहुत आ जाते हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह बहुत कबूल खूब। फरमाए आप सब लोगों को, जज़ाए खैर दे, और सबकी आमीन दुआओं को आमीन कबूल इलाही फरमाए। आमीन। बहुत शुक्रिया शुजा भाई, बल्कि वाह कुछ दो चार और अशार जरूर आप मुंतखब कीजिए, क्योंकि थोड़ा हमारे वक्त साथ नदीम में अफजल अवतार नदीम का वक्त साहब हम ने लोग हमें का हो ज्वाइन रहा किया है, 2-3 सेकंड ही है शेखुपुरा चलिए। से। तो मैं आपसे इजाजत चाहूंगी दोनों सुदूर से कि आप इजाजत दें तो हम नदीम भाई को सुन लें, नहीं उसके नहीं बाद सुने, आप कुछ अशार अरे जरूर नहीं नहीं, मजीद अता आप सुने, फरमाइए, हर ताकि सूरतों में सुने आप सदारत के साथ हम नहीं इसको फिर इंशाल्लाह जी, वाइंड अप सदारत करेंगे कुछ नहीं प्रोग्राम है, का। यहाँ पे जो हाजिर हो गया वो बड़ा दर्जा पा गया, मुकाम पा गया भाई, बहुत वो तो शुक्रिया, फैज है, बहुत शुक्रिया। ये और मतलब एक नदीम अफजल नदीम साहब आजकल अल जी जी फुक्र तंजीम के साथ जुड़े हैं और सहरियां करवा रहे हैं कई साल से। माशाल्लाह ये इनका एक यानी कोई इस पे इन्होंने फंडिंग नहीं रखी, कुछ नहीं रखा, बल्कि अपनी मदद आपके तहत ये लोग सैकड़ों लोगों को रात को सहरी करवाते हैं। इफ्तार के लिए तो कई जगह एहतमाम होता है, लेकिन कई मुस्तकीन जो कि सहरी नहीं कर पाते कहीं पे, तो ये उनके लिए माशाल्लाह सफदराबाद के इलाके में बाकायदा सहरी का एहतमाम करते हैं और उसकी अक्सर अपनी टिकटॉक लगाते हैं, लोगों को दावत देते हैं कि जो कहीं सहरी नहीं कर सकते आप वहां तशरीफ लाएं, और उनके साथ बहुत ही मोहब्बत और एहतराम के साथ खुदा के उन मेहमानों को बड़ी मोहब्बतों के साथ सहरी पेश करते हैं, जिसके लिए बहुत हम इनकी ताजीम करते हैं। और बहुत ही नामवर शायर हैं, हिंदुस्तान पाकिस्तान दोनों जगह पे आपका खुसूसन पंजाबी कलाम तो बहुत ही मोहब्बतों के साथ सुना और गाया जा रहा है, उर्दू कलाम जी में बहुत भी शुक्रिया। माशाल्लाह बहुत खूबसूरती है, बहुत ही मोहब्बत के साथ सरकार के दरबार में मैं आपको बहुत मौका दे रही हूँ कि तशरीफ लाइए और दावत देती हूँ कि नेटवर्क भी अपना स्टेबल खूबसूरत नहीं है। कलाम अता फरमाइए। जी वैसे नदीम आपको अफजल पहले नदीम साहब शेखुपुरा जी से। पहले मैं भी सुनाया, अकीदतन माशाल्लाह 2 बहुत उम्दा शेर करते हैं। सुनाता हूँ, मैं दुआ सुनने के लिए आया था, सिर्फ चंद अशार 2 अता फरमाइए। जी चंद अशार एक जरूर मिनट। अता जी फरमाइए अता नदीम फर भाई। जी जी नदीम साहब, नदीम अफजल साहब। जी नदीम अफजल साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी नदीम भाई कुछ अशार अपनी शरकत के लिए जरूर अता फरमाइए। इन्होंने तो बहुत खूबसूरत कलाम अभी पिछले दिनों कहा है, उसके कुछ अशार मुझे सुनने का मौका मिला जिसमें वो चांद के 2 टुकड़े होने का पूरा वाकया पूरी रिसर्च के साथ बयान किया गया। और इंशाल्लाह जिस वक्त हमारे पास ज्यादा वक्त होगा तो मैं चाहूंगी कि आप जरूर अपना कलाम अता फरमाइए, उसमें से कुछ अशार जरूर अता फरमाइए, बल्कि अगर अभी हो सकता है तो कुछ अशार जरूर उसमें से अता फरमाइए हमें। जी नदीम भाई। जी बहुत शुक्रिया। साबे सदूर की इजाजत से सिर्फ 2 शेर मैं तो सुनने के लिए आया था। जी शौक तैबा पाल रखे हैं, हाँ हाँ शौक तैबा के पाल रखे हैं, गम जमा के टाल रखे हैं, हाँ हाँ शौक वाह तैबा वाह के वाह। पाल शौक तैबा के पाल रखे हैं, गम जमाने वाह के टाल रखे, बहुत वो खूब। दुनिया से हम शौक नहीं तैबा होते, के पार रखे हैं, गम गम जमाने जमाने के के टाल टाल रखे रखे हैं। हैं, बहुत बेशक उम्दा, बेशक। बहुत खूब, टाल रखे। बहुत बहुत शुक्रिया। वाह जो दुनिया से हम नहीं होते उनके आगे सवाल रखे हैं। आहा आहा वाह फिर वाह अता वाह हो, वाह फिर अता हो। वो वाह वो जो दुनिया से हल नहीं होते आहा वाह उनके आगे रखे हैं, उनके आगे सवाल और सवाल है, मेरे वाह सही अल्लाह बात। ने उनकी उंगली में, आहा मेरे वाह अल्लाह वाह ने उनकी उंगली में, बस बस मेरे अल्लाह ने उनकी उंगली में कैसे कैसे कमाल रखे कमाल हैं। रखे हैं। आहा वाह कैसे सुभान कैसे अल्लाह, क्या कमाल बात क्या रखे है हैं। बात यार, है, वाह नदीम वाह साहब बहुत वाह खूब, वाह बहुत खूब, माशाल्लाह। बहुत वाह शुक्रिया। वाह उनकी उंगली में मेरे बेशक अल्लाह ने उनकी वाह उंगली में कैसे वाह कैसे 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 कमाल। कमाल रखे कमाल रखे हैं, आहा वाह वाह और वाह वो जो दुनिया से मोहतरम ठहरी,
بہت شکریہ. بے شک. وہ جو دنیا سے محترم تھی ایسی اعلیٰ وہ آن رکھے ہیں. کیا بات ہے. واہ واہ. نعت ان کی بہت بہت شکریہ. نعت ان کی ندیم کیا کہتا، نعت ان کی ندیم کیا کہتا، ذات وہ بے مثال رکھتے ہیں، ذات وہ بے مثال رکھتے ہیں. بہت شکریہ جی. سلامت. واہ واہ واہ. بہت اچھے، بہت اچھے ندیم افضل ندیم بہت صاحب. عمدہ، بہت خوبصورت ندیم صاحب، بہت عمدہ، خوبصورت کلام عطا فرما رہے تھے. 2-3 اشعار آپ نے عطا فرمائے آج. ورنہ اگر آپ کے پاس وقت ہوتا تو میں چاہتی کہ ضرور آپ اپنے اس کلام میں سے بھی ضرور عطا فرماتے. اب میں چاہوں گی کہ پروگرام کے اختتامیہ کے طور پہ شجاع بھائی کچھ مزید 2-4 اشعار عطا فرمائیے تو پھر ہم. میرے خیال میں ندیم صاحب نے بہت خوبصورت اشعار پڑھے. جی جی جی. آپ ایک رسم ہے نبھاتے ہیں. اچھا میں اعلیٰ اعلیٰ یہ شان دیکھیے میرے حضور کی، اعلیٰ یہ شان دیکھیے میرے حضور کی، محفل سجی ہوئی ہے یہاں پر سرور، محفل سجی ہوئی ہے یہاں پر سرور کی، اے تاجدار گنبد خضرا سلام ہو، اے تاجدار گنبد خضرا سلام ہو، اے مدحت رسول علامت شعور کی، اے مدحت رسول علامت شعور کی، اور آقا کا یہ مدینہ تو وہ صاحبان ہے، آقا کا یہ مدینہ تو وہ صاحبان ہے، دائم ہے روشنی جہاں حرمت کی نور کی، دائم ہے روشنی جہاں حرمت کی نور کی. بہت شکریہ آپ کی سماعتوں کا، آپ سب کا بھی بولنے کا وقت ہے، اور بہت کامیاب مشاعرہ رہا. ممتاز، بہت عمدہ کلام سننے کو ملا. بہت بہت شکریہ جناب. 4 مارچ 2026 کی تاریخ میں آج رمضان اسپیشل کا ہمارا یہ تیسرا مشاعرہ جا رہا تھا. 1447 ہجری کا سال ہے جناب. دن ہے بدھ کا. پاکستانی وقت 3 بجے دوپہر، بھارت میں 3:30 بجے دوپہر، اور یورپ میں صبح 11 بجے اس مشاعرے کا آغاز ہوا. راہ ادب فرانس اور بزم ارباب سخن پاکستان کا یہ 93 نمبر کا آن لائن عالمی اردو مشاعرہ آپ سب کے ساتھ مل کر گلوبل رائٹرز ایسوسی ایشن اٹلی کے تعاون کے ساتھ پیش کیا گیا. منتظمین میں شامل رہے چودھری محمد نواز گلیانہ صاحب اٹلی سے، کامران عثمان صاحب کراچی سے، اور ممتاز ملک پیرس فرانس سے. منتظمہ اور نظامت کار کے طور پر آپ کے ساتھ میں موجود رہی. صدارت فرما رہے تھے شجاع الزمان خان شاد صاحب سعودی عرب سے. رشید حسرت صاحب ہمارے ساتھ کوئٹہ پاکستان سے جڑے تھے، جبکہ آج ہمارے سبھی مہمان خاص تھے، اور ان خاص مہمانوں میں ملے جلے نام اس طرح سے رہے: کامران عثمان صاحب کراچی سے، عابد حسن عابد صاحب راول پنڈی سے، ممتاز ملک پیرس فرانس سے، محرم عروج صاحبہ فیصل آباد سے، ملک رفیق کاظم حسین صاحب لاہور سے، رشید حسرت صاحب کوئٹہ سے، رضوانہ رشاد صاحبہ ہندوستان سے، اختر امام انجم صاحب سہسرام بہار ہندوستان سے، شبانہ خان شابی تار صاحبہ کراچی سے، شجاع الزمان خان شاد صاحب سعودی عرب سے، اور سرور سمدانی صاحب ملتان سے، اظہر سلیم صاحب لاہور سے، مندور شاہد صاحب قصور سے، یوسف تابش اسلام پوری صاحب اوکاڑا سے، مرزا ارشد خان صاحب اٹک سے، ندیم افضل ندیم صاحب شیخ پورہ پاکستان سے ہمارے ساتھ جڑے. یوں 16 ستاروں نے مل کر آج کی یہ خوبصورت کہکشاں سجائی. آپ سب کی تشریف آوری کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور آپ سب کے ساتھ مل کر اللہ تعالیٰ کے بحضور یہ دعا کرتی ہوں کہ دنیا جس بدامنی کا شکار ہے، جنگ و جدل کا شکار ہے، پریشانیوں کا شکار ہے، اللہ پاک اپنے خاص کرم سے ان سبھی پریشانیوں کو دور فرما دے. ہم سب کو دنیا میں جتنی بھی امت محمدیہ ہے یا جتنا بھی انسان آباد ہے، چاہے وہ کسی بھی رنگ نسل مذہب سے ہے، پروردگار پوری کائنات پر، ساری کائناتوں پر اپنا خاص رحم کرم نازل فرمائے اور ہمیں ان مشکلوں سے نجات عطا فرمائے. جو لوگ اپنی صحت کی یا بیماریوں میں کسی تکلیفوں میں مبتلا ہیں، ان کی تکلیفوں کو دور
دور فرمائے، رزق روزگار کے مسائل میں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو آسانیاں عطا فرمائے، اور ہم لوگ اپنے رشتوں میں کسی پریشانی میں ہے ان رشتوں میں محبت اور خلوص عطا فرمائے، اور ہم سب کو دوسروں کے لیے اور دوسروں کو ہمارے لیے بہترین انسان ہونے کی اور بہترین مسلمان ہونے کی مثال بنا دے۔ پروردگار ہماری کوتاہیوں کو نظر انداز فرمائے اور اپنے کرم سے ہمیں ہمیشہ نوازتا رہے جیسا کہ وہ ہمیشہ نوازتا ہے بے شک، اور دنیا اور آخرت دونوں جہاں کی کامیابیوں کی طلب کرتے ہیں، یقیناً ہم مانگتے ہوئے اچھے لگتے ہیں اور وہ سونا دیتا ہوا اچھا لگتا ہے، بے شک اس کی شان ہے کہ اس کے سامنے سر جھکایا جائے اور اس سے طلب کیا جائے، اور یقیناً اس کی حیا اس بات کو گوارا نہیں کرتی کہ جو دامن اس کے سامنے پھیلایا جائے وہ واپس مایوس ہو کر خالی لوٹایا جائے۔ تو اسی شان کے صدقے میں ہم اس سے یہ سب کچھ طلب کرتے ہیں اور طلب کرتے رہیں گے۔ وہ ہم سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے اور ہم اس کی محبت حاصل کرنے کا جو حق جتاتے ہیں وہ اسی محبت کا صدقہ ہوتا ہے۔ وہ محبت کا یقین نہ ہوتا تو ہماری اتنی جرت نہیں، جسارت نہیں کہ ہم اس سے مانگ سکیں یا طلب کر سکیں۔ اس پروگرام کے دوران میں اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتیں یقیناً ہم سب پر نازل ہوں گی، ساری دنیا پر نازل ہوں، اور کوئی بھی کمی کوتاہی گستاخی مجھ سے ہو گئی ہو، بے ادبی ہو گئی ہو آپ کے لیے، یا کسی بھی طرح کے کسی بھی لفظ سے کوئی دل آزاری ہوئی ہو تو دستپستہ میں آپ سب سے معذرت چاہتی ہوں۔ اللہ کے حضور بھی میں معذرت چاہتی ہوں کہ وہ معاف کرنے والا ہے بے شک، اور وہ معافی مانگنے والے کو بھی پسند کرتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پھر ملیں گے انشاءاللہ بشرط زندگی۔ اللہ حافظ، بہت بہت شکریہ۔ اللہ